verze. محمد بزدار اور کل ان کی وفات ہوئی تو ان کے لیے بھی ایک دعائے مغفرت کرا دیں. السلام علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ و اتباعہ و اہل بیتہ اجمعین. اللہم انزل غافزان، اللہم باعد بینہ و بین خطایاہ کما باعدت بین المشرق والمغرب. اللہم یمن کانہ بالحسنات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكفأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. إنا لله وإنا إليه راجعون برحمتك يا أرحم الراحمين. رات کو ایک واقعہ پیش آیا ہے، بڑا سنگین واقعہ ہے، جو کوئٹہ کے علاقے پشتن آباد میں 80 دکانیں توڑی گئی ہے اور اس میں واردات کی گئی ہے، اور اس میں جو سامان تھا یا تھے اس کو چوری ہوئی ہے. یہ کوئٹہ شہر کا دل ہے، کوئٹہ شہر کا گڑھ ہے. اس میں اس طرح کے واقعات کا جنم لینا اور اس طرح کے واقعات رونما ہونا، یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور سب سے بڑا سوالیہ نشان یہ ہے جناب اسپیکر کہ 80 سے زائد دکانوں کا بیک ایک وقت ایک ہی رات میں اس کا صفایا کرنا، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. میرا یہ سوال ہے جناب اسپیکر صاحب کہ میرے خیال میں اس پہ آلریڈی ٹائمنگ ہے 0 آورز میں، اس پہ انشاءاللہ ڈیبیٹ ہوگی. اس میں سب نیت کے ساتھ کیوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب اسپیکر. میں ویسے تو جب سے یہ اجلاس شروع ہوا ہے اس بات کا آپ کو اندازہ ہے کہ بلوچستان میں جو ایک ایجانی کیفیت ہے، ایک بیتابی ہے، وہ بلوچستان میں ترقیاتی عمل میں جمود کے حوالے سے ہے، جس کا ایک براہ راست تعلق پی ایس ڈی پی کے ساتھ ہے، پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان کے ساتھ ہے. میں پچھلے اجلاس میں نہیں تھا، محترم وزیر اعلیٰ صاحب قائد ایوان ہیں، انہوں نے پچھلی دفعہ یہاں پہ ایک تقریر کی اور انہوں نے یہ فرمایا کہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان کا بلوچستان کے غربت سے، بلوچستان کی بے روزگاری سے، بلوچستان کے اسکولوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہم نے اس وقت بھی کہا تھا اور میں دوبارہ یہ بات دہرانا چاہوں گا ریکارڈ کے لیے تاکہ درستگی ہو، بلوچستان کی ساری جو اکانومی ہے، وہ جو ساری بلوچستان کی معیشت ہے، اس کا جو پہیہ ہے وہ دراصل کیوں پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان پہ چلتا ہے. یہ پی ایس ڈی پی کی کاپی میرے پاس سامنے پڑی ہے، یہ کوئی 88 ارب روپے کی پی ایس ڈی پی بنی تھی. 88 ارب میں سے 33 ارب روپے آج اپریل کے مہینے تک جو ہیں وہ ریلیز ہوئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ایس ڈی پی کا 30% بھی جو ہے وہ ریلیز نہیں ہوا. اور میں اسی لیے ڈاکیومنٹ ساتھ لاتا ہوں تاکہ کوئی کل یہ نہ کہے کہ جی انہوں نے اعداد و شمار یا غلط بیان کیے. یہ ہے جناب والا 88 ارب 249 کروڑ، یہ تو ٹوٹل پی ایس ڈی پی. جب اس میں آپ 33 ارب کا دیکھیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 30 سے 35% تک اس پی ایس ڈی پی پر عمل درآمد نہیں ہوا. بلوچستان میں انڈسٹری 33% نیو اسکیم ہے آن گوئنگ ہے. دیکھیں جی جو ٹوٹل جو ڈیولپمنٹ ہوتا ہے اس میں پی ایس ڈی پی میں آپ آن گوئنگ بھی رکھتے ہیں اور آپ جو ہیں کچھ نئی اسکیمیں بھی رکھتے ہیں. اس سے پہلے جتنی بھی حکومتیں تھیں وہ ایک بیلنس کرتے تھے کہ کچھ آن گوئنگ کو بھی جاری رکھتے تھے، کچھ نئی اسکیمات بھی شروع کرتے تھے تاکہ کچھ ڈیولپمنٹ کا پروسیس ہے آگے بڑھے. گو کہ اس پی ایس ڈی پی پہ ہمیں شدید اعتراض تھے اور میں نہیں، وہ قرارداد اپوزیشن کی طرف سے جب ہم لائے تھے کہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ، پہلی دفعہ بلوچستان اسمبلی میں بڑے مفصل انداز میں اس پہ بحث ہوئی
اور اس میں ہم نے یہی کہا کہ بلوچستان 70 سال سے اس کا پہیہ جو ہے صحیح ٹریک پہ یا صحیح رستے پہ اس لیے نہیں ہے کہ ہم نے کبھی بھی بلوچستان کی معیشت کو، بلوچستان کے روزگار کو، بلوچستان کی صنعت کو، بلوچستان کی زراعت کو، بلوچستان کی تعلیم کو، بلوچستان کی صحت کو، بلوچستان کی ترقی کو، بلوچستان کے عزت اور وقار کو، بلوچستان کے لوگوں کی زندگی، معیار زندگی کو دوسرے صوبوں کے برابر لانے میں ہم نے کبھی بھی اچھے منظم انداز میں، مدلل انداز میں اپنے پی ایچ ڈی پی کو اپنے سماج کے ساتھ لنک نہیں کیا۔ اور اس میں ہم نے کہا تھا ایک فارمولے کا، جس کے لیے ہم بار بار یہاں پہ درخواست کر رہے ہیں کہ وہ فارمولہ بنایا جائے کہ بلوچستان ایک وسیع عریض صوبہ ہے، رقبے کے اعتبار سے مختلف اضلاع ہیں، یہاں پر تعلیم، صحت، انفراسٹرکچر کے حوالے سے ہر ضلعے کے اپنے مسائل ہیں، ہر ڈویژن کے اپنے مسائل ہیں۔ تو لہٰذا جب تک فارمولہ نہیں بنے گا، یہ پی ایچ ڈی پی بھی کارآمد نہیں ہوئی اور آنے والی پی ایچ ڈی پی بھی وہ کارآمد نہیں ہوگی۔ اب رہی جناب والا بات کہ یہ پی ایچ ڈی پی، دیکھیں، جب آپ کے پاس ایگریکلچر نہ ہو، آپ کے پاس اکانومی انڈسٹریز نہ ہو، آپ کے پاس بارڈرز کے بہت بڑے ٹریڈ ہیں وہ سارے بند ہیں، تو اس کے بلوچستان کے سارے جو 1,20,00,000 کی زندگی، عوام کی زندگی ہے، ہم 240, 245 یا 200 50 دن گزر گئے اس حکومت کو، 250 دن میں ایوریج دن کے 3 سے 4 بڑے ٹرانسفر پوسٹنگز ہوتے ہیں، یعنی 250 دنوں میں قریباً 750 ٹرانسفر پوسٹنگز ہوئی ہیں بلوچستان میں، اور وہ بھی کہاں ہوئی ہیں، وہ گریڈ 18 سے لے کر گریڈ 21 کے درمیان آفیسران کی۔ جب بلوچستان کے اندر اتنی انسرٹینٹی ہوگی، جب بلوچستان کے اندر جو معاملات ہیں وہ کسی کو بھی پتا نہیں کہ میں کتنے دن اس کرسی پر ہوں، تو بلوچستان میں جناب والا ایک اچھی حکومت قائم نہیں ہو سکتی۔ ہماری کسی کے ساتھ دشمنی نہیں، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں، ہم اس صوبے کو ایک مثالی صوبہ بنانا چاہتے ہیں، اور مثالی صوبہ تب بن سکتا ہے جب پوسٹنگ، ٹرانسفر، یہ ایڈمنسٹریشن کا ایک عمل ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں ایڈمنسٹریٹو گورننس، اور ایک ہوتا ہے اکنامکس گورننس، جس کو کہتے ہیں معاشی حکمرانی، ایک کو کہتے ہیں انتظامی حکمرانی۔ جو انتظامی حکمرانی ہے اس میں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 250 دنوں میں 750 ٹرانسفر پوسٹنگز، اور 250 دنوں میں سے اکنامک گورننس، جس کو ہم معاشی حکمرانی کہتے ہیں، معاشی حکمرانی کا آل یہ ہے کہ 88 ارب روپے میں سے 33 آرڈر، جناب اسپیکر اگر آپ آرڈر کہہ دیں تو بہتر ہے، پھر 88 ارب میں سے 33 ارب روپے ریلیز ہوئے ہیں۔ اب اس کے بعد ایک اور اہم ایشو ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ صوبے میں ہم سب کی ذمہ داری، اور بالخصوص آپ اس کے کسٹوڈین ہیں، یہ اسمبلی میں آپ کوئی ایسی رولنگ دے دے کہ یہ اسمبلی ایک ایسی کمیٹی بنائے جو پلاننگ کمیشن، سپریم کورٹ کا پچھلا آرڈر آپ طے بھی نہیں تھے، ہائی کورٹ کا آرڈر ہے، میں یہاں پڑھ کے، میں نے پڑھ کے سنایا، دوبارہ سناؤں گا نہیں، دوستوں کو کافی اریٹیشن ہوتی ہے اس سے، وہ اضطراب ہوتا ہے کہ جی وہ کیوں ہم بار بار اس کو پڑھ رہے ہیں۔ میں یہ چاہتا ہوں کم از کم آپ ایک ایسی اسپیشل کمیٹی بنائیں جس میں سارے ٹیکنیکل لوگ ہوں، بلوچستان کی ترقی کا سمت درست ہو۔ آج بلوچستان میں 18,00,000 بے روزگار ہیں، آج گزشتہ 7 سال سے بلوچستان میں کوئی 9,000 کے قریب آسامیاں خالی ہیں صرف تعلیم کے شعبے میں، یعنی ہائر سیکنڈری، پرائمری اور ہمارے جو ہے کالجز کے سیکشن میں 18,000 جو ہے کے قریب آسامیاں، کچھ بیوروکریسی میں ہمارے کچھ دوست لوگ بتاتے ہیں، کچھ چیزوں کو ابھی تک چھپاتے ہیں، تو آپ اسپیکر، تو میں عرض کر رہا تھا کہ جب 7-8 سال سے 18,000 کے قریب آسامیاں خراب رہ جاتی ہیں، یہ 7 سال بچوں کے دن اگر آپ کاؤنٹ کر لے، ہر بچے کے 365 دن میں ہونی چاہیے، کیونکہ اگر ایک بچے کا ایک دن بھی بغیر استاد کے گزرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس کی زندگی کے ساتھ، اس کے مستقبل کے ساتھ، ایک ان کے اسلام کے، روایات کی، انسانیت کی، سب کے خلاف ورزی ہے۔ دوسری بڑی بات یہ ہے کہ گزشتہ 1 سال میں پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان میں تاب ہی نہیں، بلوچستان میں 62% لوگ پینے کے صاف پانی سے محروم، بلوچستان صحت کے کرائسس سے گزر رہا ہے۔ اس وقت ایک ملک ہے جس جو ہمارے مقابلے میں ہے، وہ ہے سینٹرل افریقن ریپبلک، اس کو کار کہتے ہیں، وہ افریقہ کے بہت ہی پسماندہ حال ملک ہے، جہاں پر ہر 1,00,000 میں سے
1,300 عورتیں بچے جنم دیتے وقت جو ہے وہ مرتی ہیں اور بلوچستان میں جناب والا یہ فگر 1,360 ہے. ہم اس سے بھی ایک گنا آگے. دنیا میں اور کوئی ملک نہیں رہا بلوچستان کا میٹرنل مورٹیلیٹی ریٹ جس کو کہتے ہیں زچہ اور بچگی کے جو عمل کے دوران اموات ہیں. اور دوسری بات یہ کہ آپ پانی کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں, باغ ناڑی کے دوست وہاں سے مجبور ہو کر آئے. میں آج خاران سے آ رہا ہوں. خدا جانتا ہے جس گھر میں جاتے ہیں لوگ ہم سے روٹی نہیں مانگتے. اب تو لوگوں نے روزگار مانگنا چھوڑ دیا, ان کو پتا ہے حکومت روزگار نہیں دے سکتی. لوگ کہتے ہیں پینے کا صاف پانی دے دے, رمضان کا مہینہ آ گیا ہے. میرے پورے ضلع میں 1,70,000 افراد پر مشتمل ہے, 9,950 اسکوائر کلومیٹر پر مشتمل ہے خاران. اس میں جناب والا گزشتہ ایک سال سے 10 لاکھ روپے بھی پبلک ہیلتھ انجینئرنگ یعنی پانی کے شعبے میں ریلیز نہیں ہوئے ہیں. آیا یہ کوئی انصاف ہے کہ بلوچستان اور یہ آل پورے بلوچستان کا ہوگا, میں نہیں کر رہا میرے حلقے میں ہیں. تو جناب والا آپ سے استدعا ہے, اس پہ ہم بڑی تفصیل کے ساتھ جا سکتے ہیں. اور ہم نے ان کو کہا تھا کہ این ایف سی پہ قرارداد لیا ہے, مشترکہ قرارداد پاس ہوا, سندک پہ مشترکہ قرارداد, خشک سالی پہ, منرل پالیسی پہ, تعلیم پہ, آج پی ایس ڈی پی پہ. اس لیے ہم بار بار انسسٹ کر رہے ہیں کہ یہ بلوچستان کی تعمیر و ترقی اس کو سیدھا کھڑا کرنے میں پی ایس ڈی پی ریڑھ کی اڈی کی حیثیت رکھتی ہے. پی ایس ڈی پی پاک پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان, اس کا مطلب یہ ہے لوگوں کے اپنے پیسے ہیں, یہ میرے پیسے نہیں ہیں, یہ اس حکمرانی پہ بیٹھے ہوئے دوستوں کے پیسے نہیں ہیں. یہ ون ٹیکس پیئرز کا منی ہے جو وہ چینی خریدتے وقت ٹیکس دیتے ہیں, تیل خریدتے وقت ٹیکس دیتے ہیں, سگریٹ خریدتے وقت ٹیکس دیتے ہیں, سفر کرتے وقت ٹیکس دیتے ہیں, جہاز میں بیٹھتے وقت ٹیکس دیتے ہیں. یہ ٹیکس پیئرز کا منی ہے, یہ بلوچستان کی گیس کا پیسہ ہے, یہ بلوچستان کے سونے اور چاندی کا پیسہ ہے جو بہت رائلٹی کی مد میں بہت کم آ کے ملتا ہے. تو اس پہ اتنی کنجوسی جیسے یہ ہمارا اپنا ہماری اپنی ملکیت ہو, یہ ہمارا اپنا خزانہ ہو, اور اس کو ہم بڑی اس کے کیا کہتے ہیں کہ بڑی سخت دلی کے ساتھ آہستہ آہستہ جو ہے ریلیز کر رہے ہیں. جناب اسپیکر, اس پہ آپ کو آج کیونکہ آخری دن ہے اجلاس کا, میں آپ سے یہ استدعا کرتا ہوں اپنے دوستوں کے توسط سے, اپوزیشن کے توسط سے, کہ بلوچستان میں ریکو دک کا مسئلہ, بلوچستان میں سندک کا مسئلہ, بلوچستان میں این ایف سی کا ایشو کریٹیکل سٹیج پہ داخل ہو گیا ہے, بلوچستان کا پی ایس ڈی پی کا مسئلہ پروینشل اور فیڈرل دونوں, بلوچستان میں بے روزگاری کا مسئلہ, بلوچستان میں تعلیم کی بحران کا مسئلہ, ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اندازہ لگائیں کہ آپ کو ایک اچھی کمیٹی بنانی ہوگی, اور وہ کمیٹی اسپیشل کمیٹی ہو اس اسمبلی کی, اس کو آپ چیئر کریں. 2 اراکین, 3 اراکین, 4 اراکین وہاں سے لیں, 4 اراکین اپوزیشن کی طرف سے لیں, ہم بڑا ٹیکنیکلی ڈسکس کریں. یہ اس صوبے پہ ہمارا قرض ہے, ہم اس صوبے پہ ہمارا قرض ہے. خدا جانتا ہے لوگ اپنی بات کو شاید منطق دلیل سے بول نہیں سکتے. ان کے چہرے پر, ان کے ماتھے پہ اگر آپ دیکھیں, ان کی آنکھوں میں دیکھیں, ان کے ماتھے کی جڑیاں دیکھیں, ہر ماں بہن بیٹی بچے کی جو اسکول سے محروم ہے, جو آج بھی بلوچستان جو سونے کی چڑیا کہلایا جاتا ہے, آج بھی وہاں پر اگر 18 لاکھ بچے اسکول سے محروم ہیں, یہ ان کا قصور نہیں ہے کہ ان کو انگریزی نہیں آتی, اردو نہیں آتی, میری اور آپ کی زبان نہیں آتی. جائیں وہ براوی میں, بلوچی میں, پشتو میں, سندھی میں, سرائکی میں, ہر گلی گاؤں میں چیخو پکار رہے ہیں, اور ہم یہاں پر بیٹھے ہیں, ضد پہ اڑے ہوئے ہیں, انا کا مسئلہ بنایا ہوا ہے کہ نہیں جی ہم 33,000 ریلیز کر چکے ہیں, سب ٹھیک ہے, صوبہ ٹھیک چل رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک اہم ایشو جس کو بلوچستان میں ہم سب نے بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کرنا ہے, واز ان خاران جب میں اخبار پڑھا, میں نے 18th امینڈمنٹ اینڈ سینٹر انٹو اے پاپر, یہ ہے جناب عمران خان صاحب کا, محترم وزیر اعظم صاحب کا بیان. یہ براہ راست ہم گو کہ ان کے ساتھ اتحادی ہیں, لیکن ہماری جماعت نے اور ہم نے کبھی سیاسی اصولوں پر کمپرومائز نہیں کی. عمران صاحب کہتے ہیں, عمران سیز نتنگ لیفٹ فار ڈیولپمنٹ آفٹر ڈیٹ سروسنگ, پروونشل ٹرانسفرز, ڈیفینس بجٹ, نو ریپریو ٹو نواز, زرداری, بلا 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 بلا. وہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان سیڈ آفٹر دا 18th امینڈمنٹ دا فیڈریشن ہیز بیکم بینک کرپٹ, یعنی وفاق جو ہے بینک کرپٹ اس لیے ہوا ہے کہ 18th امینڈمنٹ آ گئی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد آئین کے جو آرٹیکل ہے نیفسی سے ریلیٹڈ, نیشنل فائنانس کمیشن کے تحت, اس میں صوبوں کا حصہ بڑھ گیا ہے, اور صوبوں کو چاہیے تھا کہ ایک اچھی قیادت منتخب کرتے 2010 کے بعد. اب بلوچستان کی حالت بدلنی تھی, الگ بات ہے پیسے آ گئے, یہ صحیح ہے کہ صوبوں کو پیسے زیادہ ملے ہیں, لیکن یہ ایک جدوجہد جو ہے نہیں. این ایف سی اوارڈ اور 18 امینڈمنٹ میں میرے خیال میں وہ تو علیحدہ علیحدہ, این ایف سی اوارڈ تو پرانا ایک وہ چل رہا ہے, 18 امینڈمنٹ میں وہ ڈپارٹمنٹ ڈیوالو ہوئی. میں جناب اسپیکر اس کی کلیئرفیکیشن اس طرح کروں کہ 18th امینڈمنٹ سے پہلے, جب 18th امینڈمنٹ انٹروڈیوس ہوا تو اس سے پہلے بہت سارے موقع میں وہ وفاقی حکومت کے پاس تھے. ٹھیک ہو گیا. اس میں زراعت,
صحیح ہے, اس کے خرچے کم ہو گئے سارے ڈیوال کر کے. جب خرچے کم ہو گئے تو نئی این ایف سی کی کمپوزیشن بھی ہوئی 2010 میں. جب 2010 میں پہلے 18th امینڈمنٹ پاس ہوا, 18th امینڈمنٹ میں ایک کلاز ہے آرٹیکل 160 جس کو کہتے ہیں 107 آئین کی شک 107, پھر آئین کی ایک شک ہے اس کو 107(3) کہتے ہیں, آرٹیکل 160 سب سیکشن 3, اس میں یہ دیا گیا ہے کہ ہر 5 سال کے بعد این ایف سی کا تعین ہوگا اور صوبوں کی جو وسائل ہیں یا پیسے ہیں. یہ تو میرے خیال پہلے بھی چل رہا تھا. نہیں جناب, اس سے پہلے این ایف سی تھی, اس سے پہلے این ایف سی تھی, لیکن اس سے پہلے این ایف سی میں یہ لکھا ہوا تھا کہ اس کی کمپوزیشن جو ہے وہ اس کا جو حصہ ڈویژن, اس کی تقسیم وسائل کی تقسیم, اس میں فیڈریشن کو وفاق کو 80% ملتے تھے, 20% صوبوں کو. ابھی جا کے تقریباً 52-53% صوبوں کو ملتے ہیں اور باقی جو ہے فیڈریشن کو, تو تقریباً آدھے سے کچھ زیادہ. ابھی آرٹیکل سب سیکشن 3 کے تحت صوبوں کو زیادہ ملنا چاہیے. ہم نے این ایف سی کے تحت ایک بہت کلاسک بلوچستان کا کیس پچھلے اسمبلی کے سیشن میں ان کو تیار کر کے دیا, لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اخباروں میں یہ رپورٹ ہو رہا ہے کہ بلوچستان کے وزیر موصوف اور بلوچستان سے کوئی بہت اچھی نمائندگی نہیں ہوئی. بلوچستان این ایف سی ایوارڈ کے تحت بلوچستان کی حکومت نہیں گئے, بلوچستان حکومت کی نمائندگی این ایف سی پہلے این ایف سی اجلاس میں نہیں تھی. یہ کس بنیاد پہ نہیں تھی؟ کوئی ٹیکنیکل ایشو ہو گئے. بٹ پروونس لائک بلوچستان جس وقت سی پیک کا کریٹیکل ایشو چل رہا ہو, پی ایس ڈی پی کا چل رہا ہو, اور آپ کے ہاں خوش سالی کا ایشو چل رہا ہو, بلوچستان میں 86% غربت, ملٹی ڈائمنشنل پاورٹی انڈیکس, کثیر الجہتی غربت اسٹیٹ بینک ویریفائی کرتا ہے دیتا ہے, ایسی صورت میں آپ کو کلاسک سی اچھی اسٹرانگ سی لیڈرشپ کے ساتھ, دلائل کے ساتھ جا کے اسلام آباد کے ساتھ کو آپ کو اپنا کیس لڑنا تھا. کے پی حکومت نے, خیبر پختونخوا کی حکومت نے 28,000 square kilometers پر مشتمل فاٹا کو اب جب مرج کیا ہے, وہ جناب والا بہت بڑا مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ نے 28,000 square kilometers شامل کر لیا ہے, تو آپ مہربانی کر کے ہمیں این ایف سی سے بہت بڑا شیئر دیں. ہماری تکلیفیں, مشکلیں, ہماری غربت, بدالی, جاہلیت, تعلیم, روزگار, ان سب کو رکھ کر یہ اسی لیے کہتا ہوں کہ اس حکومت کو سمجھنا چاہیے کہ حکمرانی کے کچھ ٹولز ہوتے ہیں, کچھ انسٹرومنٹس ہوتے ہیں. اپوزیشن کو دبانا, اپوزیشن کے حلقوں میں مداخلت کرنا, اپوزیشن کے 10-1 crore-2 crore روکنا, یہ گورننس نہیں ہے. خدا جانتا ہے ہم اس سے نکلنا چاہتے تھے, ہم بلوچستان کو ایک سم دینا چاہتے ہیں. اور آپ سے گزارش ہے جناب والا کہ اسی لیے کہ جب ایک کمیٹی بنے گی, ہم یہ اسمبلی جو ہے کم از کم بڑی پولائٹلی اس کمیٹی میں بیٹھ کر ہم ایک واچ ڈاگ کی طرح ہم اپس میں ایک دوسرے کو ساتھ بیٹھ کے. موبائل آپ کا آنے سر, میرا موبائل آف ہے, میں رکھتا ہی نہیں. اسپیکر کے پاس موبائل ہی نہیں. یہ سر جناب اسپیکر, دوسری ایک بات توجہ, کیونکہ اجلاس آخری ہم نہیں آ سکے. میں نے ایک شروع میں ایک وہ جمع کروایا تھا اپنا کالنگ اٹینشن نوٹس کنسرننگ طلبہ تنظیموں پر پابندی کے حوالے سے. یہ میری حکومت سے استدعا ہے. بلوچستان سیاسی طور پر سب سے باشعور صوبہ کہلاتا ہے, اور اسی لیے کہلاتا ہے کہ بلوچستان میں اظہار رائے کی آزادی موجود رہی ہے, انجمن سازی کی جو ہے اجازت دی گئی ہے, اور یہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکلز میں بنیادی جو ہمارے وہ ہے انسانی حقوق ہے, اس میں جناب والا یہ دونوں چیزیں گارنٹیڈ ہیں, ان کا تحفظ دیا گیا ہے. ہم نے طلبہ تنظیموں پر اس لیے پابندی عائد کرتے ہیں کہ شاید لوگ اسکولوں اور کالجوں میں جو ہے این ایف سی پہ. سر میں ختم کر لوں, میں جناب اسپیکر آپ کی اجازت, دو پوائنٹ آرڈر پہ بول رہے ہیں, زیرو آور میں بول رہے ہیں, ایک فل تقریر کر رہے ہیں, 50 topics پہ بات کر رہے ہیں, اخباری بیان, 18th ترمیم, اقتصادی, مسائل بہت زیادہ ہیں نا کرنا پڑے گا, صوبے کے مسائل بہت زیادہ ہیں. ہمیں تھوڑا سا ہم کم عقل لوگ ہیں, میرے خیال میں ہمیں ختم کر رہا ہوں جناب اسپیکر صاحب, پڑھا دیں کہ کس پوائنٹ پہ جناب اپوزیشن کی طرف سے ون پوائنٹ ایجنڈا ہے جناب. میرے خیال میں اس پہ ثنا صاحب اپ کا ہو گیا. میں اپنی بات صرف دراصل یہ کہ بات اپوزیشن کی نہیں ہے, بات اپوزیشن کی نہیں ہے, تو آپ کا چیزوں پہ بہتر کرنے کے لیے پلاننگ ہو رہی ہے تو اس میں تھوڑا بہت ٹائم لگے گا. صرف اپوزیشن نہیں ہے, پورا گورنمنٹ اپوزیشن کا دونوں کیا چل رہے ہیں. تھینک یو. مجھے سمجھ نہیں آئی آپ کی توسل سے, آپ کی توسل سے میں نے کہا ڈیولپمنٹ کے اسکیم میں یہ نہیں ہے کہ اپوزیشن کے حلقوں میں نہیں ہے, گورنمنٹ کے حلقوں میں. میں اس ڈیولپمنٹ پہ اعتراض ہی نہیں کر رہا ہوں, میں وہی کہہ رہا ہوں. وہ کہہ رہا ہے کہ اپوزیشن کے حلقوں کو مداخل. میری بات سنیں, طلبہ تنظیم آ گئی, اسینشل سروس آ گئی, عمران خان کا بیان آ گیا, اللہ آپ کو نیکی دے وے جناب اسپیکر, یہ سارے مطلب گڑبڑ کر رہے ہیں. ویسے آپ کے پاس کام نہیں ہے, اچھا بولنے دو.
گورنمنٹ کے پاس کام نہیں ہے بس بولنے دو ان کو. نہیں نہیں گورنمنٹ کے پاس کام ہے جناب سپیکر, آپ کے توسط سے آج سردار صاحب بڑے ہینڈسم لگ رہے ہیں. میں اس کے کہنے پہ سردار صاحب آج بڑے ہینڈسم لگ رہے ہیں ماشاءاللہ. ایسے تو پھر ایسے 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 پھر ایسے سب کریں, ایسے نہیں ہوگا. سپیکر صاحب آپ مینشن کریں, رولنگ دیں کہ یہ زیرو آور ہے, یہ پوائنٹ آف آرڈر ہے, یہ ہے کیا؟ جی سنا جان اپنا زیرو اور آگے وہ ہے, میں ابھی اسمبلی کی کاروائی شروع کر رہا ہوں. بہت تو گیا آپ اس کو ایک منٹ میں وائنڈ اپ کر دیں. مسٹر سپیکر پوائنٹ آف آرڈر, مسٹر سپیکر جی مسٹر سپیکر پوائنٹ آف پبلک انٹرسٹ مسٹر سپیکر میں نے کہا شاید آپ لوگوں کو اچھا لگ رہا ہے, آپ سن رہے ہیں تو آپ لوگ کچھ نہیں کہہ رہے تھے. اگر آپ مجھے تھوڑا سا سنا بولو صاحب تاکہ آپ کو انفارمیشن آپ کچھ ملے. چور کیا تو مجھے یاد آ گیا کہ صحیح نہیں ہے. آپ تھوڑا سا آپ بیٹھ جائیں تاکہ ہم دیکھیں کہ کس کا یادداشت. آپ ذرا بیٹھ تو جائیں ایک دفعہ یار. جناب اسپیکر یہ پچھلے اب پانچویں دفعہ آپ نے جو حکم فرمایا تھا کہ پی این ڈی سے آپ وہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کا آن گوئنگ اسکیم اور یہ پلندہ منگائیں گے, لیکن اب تک آپ نے نہیں منگایا ہے. جناب ہم آج اب پانچویں دفعہ میں انتظار میں تھا کہ آپ آتے ہی اس کمیٹی کو آپ اناؤنس کریں گے فلور آف دا ہاؤس, لیکن آپ نے نہیں کیا. بہت افسوس ہے اور میں گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ اپنی بات کی یعنی چیئر اپنی بات کی اپنی رولنگ کی پاسداری نہیں کرتی ہے تو میں ٹوکن واک آؤٹ. اے سی ایس کو بلاؤ, اے سی ایس کو بلاؤ کہ سیکرٹری صاحب اے سی ایس کو بلا. اچھا بھلا آپ لوگ سن رہے تھے, مفت میں ان کو نکال دیا, اب کیا ان بولے گا؟ بولے بھی تو میں یہ میں نے کچھ چیزیں نوٹ کی ثنا صاحب کے, ویسے وہ اگر بیٹھے ہوتے تو اچھا ہوتا. یہ پی ایس ڈی پی ٹرانسفر پوسٹنگ اسپیشل کمیٹی, بے روزگاری, 18ویں ترمیم, این ایف سی ایوارڈ, اسٹوڈنٹس فیڈریشنز اور پتہ نہیں کیا. یہ تو پوائنٹ آف آرڈر یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی چیز کی نشاندہی کرے کہ اسمبلی میں یہ قانون کے خلاف چل رہا ہے. پوائنٹ آف پبلک امپورٹنس یہ ہے کہ آپ ایک پوائنٹس کو لے کے پبلکس امپورٹنس کے لیے اس پہ بات کریں. زیرو آورز کے لیے آپ اگر رکھ لیں تو سب بات کر سکتے ہیں, لیکن اگر آپ ایک تقریر دیتے ہیں کسی کو اور وہ پورا ایک گھنٹہ یہاں پہ تقریر کرتے ہیں تو وہ تو ٹھیک ہے. لیکن میں اتنا کہہ دوں جناب اسپیکر صاحب, یہاں پہ اسمبلی کے اندر پی ایس ڈی پی پہ کوئی کمیٹی نہیں بن سکتی. ہماری پی این ڈی کی کمیٹی بنی, اسٹینڈنگ کمیٹی اس کو دے سکتے ہیں. اپوزیشن کا کام یہی ہے کہ وہ تجویز دے دیں, تجویز گورنمنٹ اپنے پاس لکھ لیں گے. اس نے اچھی تجاویز دی, چاہے اس نے پی ایس ڈی پی کے حوالے سے جو بات کی کہ جی پی ایس ڈی پی ان گوئنگ میں اتنا خرچ ہوا ہے, نیو اسکیم ہوئے نہیں ہوئے, ہم نے نوٹ کر دیا. پی این ڈی کے پاس جائے گی, اس پہ ڈیٹیل بات کرے گی. ٹرانسفر پوسٹنگ ہوتی ہے ہر گورنمنٹ میں, ابھی پتہ نہیں ان کی بات سچ ہے یا سچ نہیں ہے. یہ ہم نے نوٹ کیا کہ اگر ناجائز ہوا ہے کوئی ایسی چیز بتائیں جو زیادتیات ہوئی ہے, اس کو نوٹ کر کے گورنمنٹ اپنے قبلہ درست کر لیں. اپوزیشن تنقید کر سکتی ہے اور تنقید کے ساتھ وہ تنقید برائے تعمیر کر سکتی ہے. ہم اب ٹریجری بینچز اس کو نوٹ کرتے ہیں کہ جی آپ اچھی تجاویز دے رہے. ابھی کس چیز کی پی ایچ ڈی پی کی کمیٹی بنے گی مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے. یہ کس قانون کے تحت پی ایچ ڈی پی کو یہ بنائیں گے؟ کوئی ہے؟ ہم بھی نہیں بنا سکتے. اپنے ڈپارٹمنٹس موجود ہیں, سارے کچھ موجود ہے یہاں پہ. ثنا صاحب کس چیز کی کمیٹی بنانا چاہتا ہے کہ جی وہ پی ایچ ڈی پی کی کمیٹی یہاں سے بنوا کے جائیں گے؟ یہ کون ہوتا ہے کہ یہ پی ایچ ڈی پی بنا دیں گے؟ ہم بھی نہیں بنا سکتے. ہمارے جو بھی طریقہ کار ہے اس طریقہ کار میں اگر کوئی خامی ہے تو بتاتے اپوزیشن, یا نوٹ کر اپوزیشن بتائیں گے, ہم نوٹ کر کے آگے اپنے کیبنٹ میں لے جائیں گے اور اس پہ فیصلہ کریں گے. اگر یہ کہتے ہیں کہ جی پی ایچ ڈی پی بھی ہم بنائیں گے, ٹرانسفر پوسٹنگ بھی ہم کریں گے, فلانا چیز جو 18ویں ترمیم میں ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ان کی نظر سے اگر گزری ہو, اخبار میں اتنا بیان تھا کہ جام صاحب نے کہا کہ جی ہم این ایف سی ایوارڈ پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے, اور جب کمپرومائز نہیں کریں گے تو اس کا مقصد یہی ہے کہ بلوچستان اپنے حق کے لیے لڑیں گے, چاہے وہ این ایف سی ایوارڈ میں ہو چاہے کسی چیز میں ہو. فیڈرل میں اتنی بڑی بیان فرنٹ پیج پہ جنگ اخبار میں, مشرق اخبار میں لگا ہوا تھا. تو میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں ہمارے اپوزیشن کے بھائیوں سے کہ آپ تجویز دے دیں, اس تجویز کو گورنمنٹ دیکھ کے اپنی پالیسی میں ڈال دیں گے اگر آپ کی صحیح تجویز تھی.
اگر آپ کے جو ہے کوئی اچھی سی دیکھو بھائی جان اگر آپ ہمیں موقع نہیں دیں گے تو ہم آپ کو بھی موقع نہیں دیں گے نہیں یہ جو دیکھو کچھ چیزیں جو ان کی صحیح ہیں اگر ٹرانسفر پوسٹنگ کوئی غلط ہوا ہے یہ نشاندہی کر لیں کہ جی یہ غلطی ہوئی ہے وہ ڈپارٹمنٹ لے کے اپنا صحیح کر دیں گے اس نے کہے کہ جی بے روزگاری ہے بے روزگاری کے لیے تو میں آپ کو کہہ دوں جناب ظفر خان گورنمنٹ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلنا چاہتی ہے یا نہیں بات صاف ہے اگر گورنمنٹ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلنا چاہتی ہے تو ہمیں آپ بتائیں جو کیونکہ آپ اپنے رولنگ پہ آپ نہیں ٹھہرے آج یہ بار بار میں یاد دہانی کراتا ہوں کہ پی ایچ ڈی پی پہ آن گوئنگ پہ بھی ہم بات کرنا چاہتے ہیں ہم نئے اسکیم پر بات کرنا چاہتے ہیں ہم مسنگ پرسن پہ بات کرنا چاہتے ہیں ہم سی پیک پہ بات کرنا چاہتے ہیں ہم گوادر پہ بات کرنا چاہتے ہیں ہم زمینوں پہ الاٹمنٹ پہ بات کرنا چاہتے ہیں ہمارے بلوچستان کے کوسٹ پر ایک اور پورٹ خفیہ طریقے سے بنا جا رہا ہے ہم اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں جو اب اسپیکر ہم بلوچستان کے ہر مسئلے پہ بات کرنا چاہتے ہیں اور ہم خان بولے اگر آپ ہم سے بات نہیں کرنا چاہتے ہیں آپ بلوچستان کے عوام کی بات نہیں سننا چاہتے آپ کہہ دیں آپ کا بہت شکریہ جناب اسپیکر میرا جی نہیں چاہ رہا تھا میں آؤں کیونکہ آپ کو اپنی زبان کی پاسداری کرنی چاہیے جناب اسپیکر جی شکریہ ایک منٹ اگر آپ مجھے سن لیں میں بیٹھ جاؤں گا پھر آپ بات کریں میں جناب اسپیکر صاحب نواب صاحب ہمارے بڑے ہیں زیرو آورز میں بھی بات کریں گے اب کاروائی شروع کریں گے زیرو آورز میں جی وہ ثنا بلوچ کی اس کے بھی اچھی آپ بھی سنا رہے ہیں وہ بھی سنائیں گے باتیں ہی بچے ہوئے ہیں الحمدللہ ابھی باتیں ہی بچے ہوئے جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نواب صاحب نے جو باتیں کی ہم زیرو آورز میں زیرو آورز میں اس کے بعد میں دو منٹ آپ کا ٹائم لوں گا ضروری پھر آپ کے اسمبلی کی کاروائی نہیں ہوگی میں جناب اسپیکر صاحب نواب صاحب نے بات کی نواب صاحب ہمارے بڑے ہیں میں نے پہلے بھی کہا کہ نواب صاحب جانتے بھی ہیں اس نے 5 سال وزارت اعلیٰ بھی کی ہے جتنی باتیں بھی اس نے کی ہے چاہے سی پی اے کو چاہے پی ایس ڈی پی ہو چاہے کوئی بھی 18ویں ترمیم کے حوالے سے 18ویں ترمیم تو ہم نے سنا تھا کہ ختم کر رہے ہیں وہ مرکز میں لیکن ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں ہم کبھی بھی 18ویں ترمیم کو واپس نہیں ہونے دیں گے کہ وہ چلی جائے ابھی جو بھی این ایف سی ایوارڈ ہو جس پہ بھی بات کرنا چاہتے ہیں اپوزیشن ہم تیار ہیں ہر چیز پہ بات کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن کچھ روایات کچھ رولز ہوتے ہیں ہم اس رولز کو یہاں اسمبلی میں پامال نہیں کر سکتے نواب صاحب کہہ دیں جدھر بھی چاہیں ابھی بات کرنا چاہتے ہیں ہم تیار ہیں بعد میں بات کرنا چاہتے ہیں ہم تیار ہیں کوئی ایسی چیز بتا دے کہ اس میں گورنمنٹ نے یہ غلطی کی ہے ہم اس غلطی کو دور کریں بس گے وہ بتا دیا کہنے کے مطابق جو بھی ہو جو بھی چیزیں پوائنٹ آؤٹ کر دیں ہم بالکل حاضر ہیں نواب صاحب آپ جدھر بھی جی بالکل دوسرے طرف سے یا تیسرے طرف سے نہیں ہم سارے عزیز ہیں ہم سارے ایک وطن کے باسی ہیں میں آپ کو بہت بتاؤں گا کہ یہ گورنمنٹ کیا کر رہی ہے آپ کیا بات کرتے ہیں دیکھیں میں جو اتنا شور مچا رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ بیٹھے ہمارے ساتھ لا اینڈ آرڈر پہ بیٹھے ہمارے ساتھ ہر مسئلے پہ بیٹھے بات کرے یہ کوئی بات نہیں کہ آپ ہمیں سبجیکٹ اسپیسیفک آپ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم اس مسئلے پہ آپ ہم ہر مسئلے پہ بات کرنا چاہتے ہیں بلوچستان کا جو ایک ساہوکار ہے ہم اس کے مسئلے پہ بھی آپ سے بات کریں گے آپ کیا بات کرتے ہیں یار اللہ کو مان نہیں سر نہیں اس طرح بالکل نہیں چلے گی جی 30 دریافت میں کاروائی نہیں ہوگی پھر وہ ایک تحریک ہے تحریک پہ ڈبیٹ ہے اس کے بعد نہیں وہ نہ کریں گے اگر سوالوں کے جواب نہیں دیتے پھر جناب اصغر خان اچکزئی صاحب کی جانب سے تحریک التوا نمبر 1 موصول ہوئی ہے وہ کر لیتے ہیں انضباط کار بلوچستان صوبہ اسمبلی مجریہ 1974 کے قاعدہ نمبر 1 اس کو پھر زیرو آورز میں کر لیتے ہیں جی آپ بات کریں اب اس طرح میں تو وہ پابند نہیں ہوں تحریک یہ ہے کہ مورخہ 20 مارچ 2019 کو ضلع زیارت کے علاقے سنجاوی کے قریب لیویز چیک پوسٹ پر نامعلوم افراد کی حملے میں 6 لیویز اہلکار جان بحق ہو گئے تھے اس سے قبل صوبے کے مختلف علاقوں میں بھی اس طرح کے واقعات پیش آتے رہے ہیں جبکہ زیارت جیسے پرامن علاقے میں اپنی نوعیت کی پہلا واقعہ ہے چونکہ ایک اہم مسئلہ ہے اخباری تراشا منسلک ہے لہذا اسمبلی کی کارروائی روک کر اس پر عوامی اہمیت کا عمل تو کریں نا اس پہ
وہ تو آ جائے گا نا. ابھی یہ تو کاروائی نہیں ہے, یہ زیارت میں جو شہید ہوئے ہیں ان کے, یہ کاروائی نہیں ہے. آپ سنیں, یہ کاروائی نہیں ہے. سنیں تو صحیح, یہ کاروائی نہیں ہے, یہ طریقہ کار نہیں ہے بھائی. یہ آپ کے اپوزیشن کی طرف سے اور گورنمنٹ کی طرف سے جو شہید ہوئے ہیں ان کے لیے خراج, چونکہ یہ آیا تحریک التوا نمبر ایک کو پیش کرے, اس کو اے سی ایس کو بلایا ہے, اے سی ایس کو بلائے, نمبر ایک کو پیش کرنے کی اجازت دی جائے, چونکہ تحریک التوا نمبر ایک کو ایوان کی حمایت حاصل ہو گئی ہے, لہٰذا جناب اصغر خان اپنی تحریک التوا نمبر ایک پیش کریں. وہ بلائے اس کو, اے سی ایس کو بلائے. جی کمیٹی اس طرح انوس نہیں ہوگا, اچھا مجھے پتا نہیں تھا, اچھا بتا دیا. جناب میں اسمبلی قواعد و انضباط کار مجریہ 1974 کے قاعدہ اے سی ایس کو بلایا ہے زیر تحریک التوا کا نوٹس دیتا ہوں. اے سی ایس کو بلایا ہے, آپ اپنی مرضی کے بات کرتے, اے سی ایس کو بلایا ہے سلسلے میں بات کرتے. 20 مارچ 2019 کو ضلع زیارت کے علاقے سنجاوی کے قریب لیویز چیک پوسٹ پر نامعلوم افراد کے حملے میں 6 لیویز اہلکار شہید ہو گئے. اس سے قبل صبح کے مختلف علاقوں میں واقعات پیش آتے رہے ہیں, جبکہ زیارت جیسے پرامن علاقے میں یہ اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ ہے. چونکہ یہ ایک اہم مسئلہ ہے, اخباری تراشا منسلک ہے. پچھلی دفعہ ہم نے کیا, ابھی ایس ایس آ رہے. اسمبلی کی آج کی کاروائی روک کر اس اہم, جو مجھے سمجھ آ رہا ہے میں نے کیا, ابھی آپ اپنی مرضی کا کرتے ہیں, آپ کی مرضی سے کو زیر بحث لایا جائے. میں نے اے سی ایس کو بلا لیا ہے. چونکہ اسی نوعیت کا تحریک التوا نمبر 2 جناب نصر اللہ زہرے کی جانب سے پیش موصول ہوئی ہے, جو پڑھ کر سناتا ہوں. تحریک یہ ہے کہ مورخہ 21 مارچ 2019 کو سنجاوی میں لال کٹائی لیویز چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کی جانب سے دہشت گردانہ حملے, جس کے نتیجے میں 6 لیویز اہلکار کے شہادتوں کا المناک واقعہ پیش آیا ہے. لہٰذا اسمبلی کی آج اس کاروائی روک کر اس اہمیت کے حامل مسئلے پر زیر بحث لایا جائے. آیا تحریک نمبر 2 کو پیش کرنے کی اجازت دی جائے؟ چونکہ تحریک نمبر 1 اور 2 ایک ہی نوعیت کے حامل ہے, لہذا تحریک التوا نمبر 1 اور 2 کو کلب کیا جاتا ہے. چونکہ آج روان اس سیشن کا آخری دن ہے, لہذا کلب شدہ تحریک التوا پر آج اجلاس کے آخر میں بحث کے لیے منظور کیا جاتا ہے. شکریہ جناب اسپیکر. جناب انجینئر زمرخ خان, صوبہ وزیر ملک نعیم خان, بازوی مشیر وزیر اعلیٰ بلوچستان جناب اصغر خان اچکزی, محترمہ شائنہ کاکڑ اور اراکین اسمبلی میں سے کوئی ایک مورخ مشترکہ قرارداد نمبر 16 پیش کریں. مشترکہ قرارداد نمبر 16 ہر گاہ کے ضلع قلعہ عبداللہ کے تحصیل چمن, تحصیل قلعہ عبداللہ اور تحصیل گلستان کو بلایا ہے. جیسے قدرتی نعمت سے محروم ہے, اس کی وجہ سے علاقے کے عوام کو سخت مشکلات کا سامنا ہے. لہذا یہ عوام صوبائی حکومت سے سفارش کرتا ہے کہ وہ وفاقی حکومت سے رجوع کرے کہ اس اہم عوامی مسئلے کے حل کے لیے تحصیل چمن, تحصیل قلعہ عبداللہ اور تحصیل گلستان کے لیے سوئی کی اس کی منظوری کے لیے عملی اقدامات اٹھائے جائیں, تاکہ عوام میں پائی جانے والی بے چینی اور احساس محرومی کا ازالہ ممکن ہو سکے.
مشترکہ قرارداد نمبر 16 پیش ہوئی، کیا مورکین میں سے کوئی اس کی فیزیبلٹی پہ بات کرے؟ جناب سپیکر صاحب، یہ جو گیس کے لیے ہم نے قرارداد پیش کی ہے، یہ قرارداد ہم نے نواب صاحب کے وقت میں بھی پیش کی تھی، نواب اسلم صاحب کے دور میں، اسی لیے بلایا میری بات نہیں سنتے، اعظم جو تر یوسف رضا گیلانی صاحب تھے، تو ہم نے جو ہے اس کی منظوری لی، لیکن بعد میں اس کا جو اسٹیم ہے جناب سپیکر صاحب، جو جناب سپیکر صاحب ان کو چھوڑ دیں، آپ ہماری طرف توجہ دے رہے، سرکاری کاروائی نہیں کر رہے، جو بلوچستان کے مچھلی بازار اہمیت کے حامل جو، اور یہ جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ ضلع قلعہ عبداللہ جو یہاں سے 70 کلومیٹر پہ ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ وفاقی حکومت سے رابطہ کر لیں کہ ہمارے سوئی گیس کا مسئلہ حل کر دیں، اور یہ سب سے نزدیک ترین ضلع جو ہے کوئٹہ سے بھی یہ ضلع قلعہ عبداللہ کا بارڈر ملتا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ وفاقی حکومت سے ہم یہ منظور کروا دیں کہ وہ ضلع قلعہ عبداللہ کے لیے سوئی گیس کی منظوری دے دے، اور یہ چمن تک بارڈر تک جو ہے یہ ایک انٹرنیشنل جو ہے روٹس ہے، اور یہاں تک افغانستان ازبکستان تک یہ جاتا ہے، تو اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کی منظوری دی جائے، جناب اسپیکر صاحب قرارداد کی منظوری چاہیے۔ آیا مشترکہ قرارداد نمبر 16 کو منظور کی جائے؟ میک میں بول، زور علاقے بھی شامل کیا جائے جس میں نصیر آباد ہے، صوبت پور ہے، ڈسٹرکٹ جعفر آباد ہے، ہمارے علاقے سوئی اور آواز نہیں آ رہی سے تقریباً کوئی 15-20 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہیں، وہاں آج تک ضلع کے اندر یا نصیر آباد ڈویژن کے اندر زور سے بتائیں اس قرارداد جو سلیم کوسو بول رہا ہے وہ بھی شامل کیا جائے، اپوزیشن والے علاقوں کو بھی شامل کیا جائے۔ بھائی آپ لوگوں کو اسی لیے بھیجا گیا ہے کہ آپ اپنے لوگوں کی یہاں پر بات کریں، آپ لوگوں کے علاقے کے لوگوں کے پاس گیس نہیں ہے، بھیجا گیا ہے وہ اس چیز کی بات کریں آپ لوگ، یہ پتہ نہیں کیا آپ لوگوں نے یہاں پر نواب صاحب چلے گئے یہاں پر ادھر نہیں ہے جناب اسپیکر صاحب، تو جب اہم نوعیت کی قرارداد ہے اس کو پورے بلوچستان کو شامل کیا جائے، گیس فراہم کیا جائے، اس میں آپ اس کو ویسے تمہیں مائک کی ضرورت نہیں ہے جناب اسپیکر صاحب منظور کرے لیکن مشترکہ طور، جناب لیکن ہمارے لیکن جو سلیم کوسو کہہ رہا ہے اگر وہ اس میں ریلیٹڈ ہے اس کو بھی شامل کیا جائے۔ آیا مشترکہ قرارداد نمبر 16 کو منظور کی جائے ترمیم کے ساتھ؟ مشترکہ قرارداد نمبر 16 منظور ہوئی۔ جناب محمد عارف محمد سنید صاحب صوبہ وزیر، محترمہ بشرا رند صاحبہ رکن صوبہ اسمبلی میں سے کوئی ایک مورک اپنی مشترکہ قرارداد نمبر 17 پیش کریں۔ میں نے سرکاری کاروائی روکی ہے، میں نے ایس سی ایس کو بلا لیا، وہ تو ہو رہا ہے اس پہ ابھی کریں گے نا، سرکار کاروائی ہے نا، وہ تو لینا سرکار کرو، اس طرح نہیں بنائیں گے، میں مغرب کا نماز کا وقفہ کر کے میں ایسی سے فوری طور پر ہنگامی بنیادوں پر اٹھایا جائے اور نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو تاکید کی جائے کہ وہ جلد از جلد سڑک کی تعمیر کو یقینی بنائے تاکہ وہاں کی عوام کو مواصلات کی بہتر سہولیات میسر کی جائے۔ اس کو کر کے پھر کاروائی کو کرتے ہیں جی۔ مشترکہ قرارداد نمبر 17 پیش ہوئی، کیا آپ مورکین میں کوئی اس کا فیزیبلٹی رپورٹ فیزیبلٹی پہ بات کرنا چاہیں؟ قرارداد ہے جی، یہ فیڈرل گورنمنٹ سے منظور ہو گئے، سرکاری قرارداد نہیں ہے، یہ فیڈرل گورنمنٹ سے منظور ہو گئے فنڈز، اور یہاں پر اس کی یہ تو اور چیز ہے،
میں نے کہا یہ فیڈرل گورنمنٹ سے اس کے فنڈز جو ہیں منظور ہو چکے ہیں اور یہاں سے قرارداد پاس ہونے کے بعد اس سڑک کی تعمیر میں جو رکاوٹیں تھیں وہ دور ہو جائیں گی اور فوری طور پہ اس کو ہدایت ہو جائے گی کام شروع کر دیں۔ کہ یہ دالبندی سے زیارت تک اس کو جو ہے کمپلیٹ کیا جائے، آپ منظوری دے دیں، لے لیں، ہم منظور ہیں۔ کمیٹی بعد میں بنائیں گے، گورنمنٹ کے معاملات کو اسمبلی۔ آیا مشترکہ قرارداد نمبر 17 کو منظور کیا جائے؟ مشترکہ قرارداد نمبر 17 منظور ہوئی۔ جناب اسپیکر صاحب، نصر اللہ زیر صاحب اپنی زیرو آور سے متعلق عوامی اہمیت کے حامل معاملات کو بابت پیش کریں۔ آپ کا وہ دکان والا معاملہ زیرو، اس کو میں کر لیتا ہوں نا، جمعہ مغرب کی نماز کے بعد بات کریں۔ لانگو صاحب اور سنا صاحب چلے گئے سیٹ پہ، آپ بھی جائیں۔ اختر لانگو صاحب کون سا نماز کا وقفہ دے رہے ہیں جناب اسپیکر صاحب؟ ایسے کیسے میں جی، آپ ایسا کریں اپنے چیئر پہ، اپنے سیٹوں پہ جائیں، میں اپنا مغرب کے مغرب کی نماز کے بعد اے سی ایس سے بات کر لیتا ہوں، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس طرح کمیٹی کیسے بنے؟ نہیں، میں پوچھوں گا کہ کیوں، کس چیز کا کمیٹی بنائیں؟ جو اسمبلی کا کام ہے، اسمبلی کا کام۔ اب زیرو آور شروع کریں تو میں جا کے اس میں، میں نے کہا کو کریں زیرو آور شروع کریں، مغرب کا نماز ہوگا، میں اسی سے پوچھتا ہوں۔ ایسا کرتے ہیں وہ اپنا، ملیں گے اسمبلی میں، پہنچاؤ نا اپوزیشن۔ ہاں میں بھی اس کے، ہمارا کام اپوزیشن کے خلاف۔ بھائی
بھائی آپ لوگ منان چوک پہ جاؤ، منان چوک پہ جاؤ، ادھر جلسہ کرو، ادھر پلے کارڈ اٹھا لو، باہر جاؤ، ادھر ہی ٹھیک ہے۔ ہماری اپوزیشن کی یہ گورنمنٹ کا اور نصیب اللہ مری صاحب کو مطالبہ ہوگا کہ وہ آپ کو سنیں اور آپ کے جائز مطالبات کو فی الفور حل کریں۔ نصیب اللہ مری صاحب، آپ ہمارے سلیم کوسا صاحب، عمرانی صاحب کر چکے ہیں، آپ کو تمام ڈاکومنٹس فارماسسٹ کی انمپلائمنٹ کے حوالے سے، فارماسسٹ کی ریکوائرمنٹ کے حوالے سے میں خود پرووائڈ کر چکا ہوں۔ 13 میں پوسٹیں دی تھی، اس کے بعد 2019 کا سٹارٹ ہو رہا ہے، بالکل 2019 تک کوئی 1100 کے قریب فارماسسٹ بلوچستان چھوڑ کے جا رہے ہیں، یہاں سروسز دینے کے بجائے وہ پنجاب کے پریفر کر۔ بی بی ایس ڈاکٹر 5 سال جو ہے پورے کر کے ایک پروفیشنل ڈگری لیتا ہے، اس کو 5 سال جو ہے 1 سالہ ہاؤس جاب دی جاتی ہے، اس کو ایک بندہ حوالے کیا جاتا ہے، کہ لہٰذا آپ اس کے اوپر کیا میں فارماسسٹ کے بغیر ایک پینیڈول کی ٹیبلٹ بھی نہیں یوٹیلائز ہوتی۔ تو آپ سے کائنڈلی گزارش ہے کہ آج فارماسسٹ یہ بے روزگار فیمیلز آپ کے سامنے ہم سب کھڑے ہوئے ہیں۔ آپ لوگ کا جو یہ مطالبہ ہے تو ہمارے پاس، کیونکہ ہم کنٹریکٹ پہ ڈاکٹر بھی دے رہے ہیں، وہ آواز ویسی آئے گی، ہم نے لیے ہیں، تو اسی طرح ہم فارماسسٹ جو جائز، مطلب جہاں پہ ضرورت ہو، ایسے نہیں ہو آپ کرو کہ 1200 پوسٹیں ہمیں دے دو جو کہ ہمیں ہے، جتنے بھی جہاں پہ ضرورت ہے، جس ہسپتالوں میں ہم چیک کرتے ہیں کہ 100 ہیں 150 ہیں 200 ہیں 500 ہیں، اسی کے مطابق ہم انشاءاللہ یہ بھی کنٹریکٹ پہ لے لیں گے، اور جائز آپ لوگ کا مطالبہ ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ ہم آپ کو دیں گے، لیکن یہ ابھی جو آپ نے کہا تھا کتنے ہیں، اس کا ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے پاس کتنے ہیں، بہرحال ہم تعداد کا نہیں کہہ سکتے ہیں، کنٹریکٹ پہ ہم فارماسسٹ کو بھی لیں گے اور تمام جتنی ضرورت ہے اسی کے مطابق ہم رکھ کے نہیں سکتے ہیں، اگر وہ ضرورت جہاں پہ ہے جتنے ہیں ہم پورے بلوچستان سے لے لیں گے، پوسٹوں کا ہم پورے بلوچستان سے لے لیں گے۔ سر ہمارے ساتھ نواب ثناء اللہ زیری وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں، وہ ہمارے ساتھ 200 پوسٹوں کا معاہدہ کر چکے ہیں، لیکن آج بے شک ایک کمیٹی آپ لوگ بنائیں، آپ لوگ کو بھی ہم ساتھ رکھیں گے، اور پورے بلوچستان میں جتنے بھی ہیں ہم ان کو آپ کے پوسٹوں کا لے لیں گے۔ ایک منٹ، ہم سب کو بتایا ہے، بالکل ہم بیٹھیں گے، کمیٹی بنے گی جس میں احمد نواز صاحب بھی خود ہوں گے فارماسسٹ ہیں۔ شکریہ جناب اسپیکر صاحب، ہم بھی ان کو اپنی پارٹی کی طرف سے، اپوزیشن کی طرف سے ویلکم کہتے ہیں۔ اپنے موجودہ جو اجلاس ہو رہا ہے، اس پہ گزشتہ جتنے بھی اجلاس ہوئے ہیں صرف اور صرف وہ انگام، ہم نے ہمیشہ کوشش کی تھی کہ یہ اسمبلی افہام و تفہیم سے چلے، جس طرح بعض دوست اٹھ کے یہ کہتے ہیں کہ ہماری پرانی اسمبلیوں کی یہ روایات ہے، تو پرانی اسمبلیوں کے میں جو روایات تھے اس میں پھر اس طرح نہیں تھا کہ کسی اسمبلی ممبر جو یہاں پہ اسمبلی میں بیٹھا ہوا ہے، اپنے علاقے کا نمائندہ ہے، ووٹ لے کر آتا ہے، اس کے حلقے میں اگر کوئی کام ہو جاتا ہے اسے پوچھا نہیں جاتا، کسی دوسرے پرائیویٹ بندے کو جو ہے ہرا ہوا بندہ ہے، کسی افسر کو لا کے اس کے ذریعے اس کے علاقے میں کام کیا جاتا ہے۔ پہلے تو ہم جناب اسپیکر صاحب یہ کہتے تھے کہ پی ایچ ڈی پی، اور اسی پی ایچ ڈی پی پہ یہاں پہ ریکوزیشن بھی بلایا گیا، اس پہ ہم نے میرے خیال میں 10-12 دن یہاں بحث بھی کی، لیکن آخر میں ہماری یہی مطالبہ تھی کہ اپوزیشن اور حکومت مل کر اس پی ایچ ڈی پی پہ
کوئی افہام و تفہیم پیدا کرے کہ بجائے وہ پی ایچ ڈی پی کی آج عدالت میں اس پہ عدالت کو ہی فیصلہ کرے، اس سے بہتر ہے کہ یہ ایوان ہمارے نمائندے بیٹھ کر اس پر فیصلہ کرے۔ لیکن میرے خیال میں اس پہ کوئی اس وقت کمیٹی نہیں بنی، چلتا گیا۔ میرے اس وقت جو یہ پی ایچ ڈی پی پڑی ہوئی ہے اور اس پہ احتجاج ہو رہا ہے، اخبارات کے ذریعے صرف ہم سنتے ہیں کہ اس پی ایچ ڈی پی، جس طرح ثنا بلوچ نے کہا کہ اس پی ایچ ڈی پی میں جو ایک اندازے کے میرا موبائل نہیں ہے، اچھا اچھا جیب میں تو اسکر خان آپ لے لیں، یہ بند ہے۔ جناب اسپیکر صاحب، ہمارا یہ خیال تھا کہ اس پی ایچ ڈی پی پہ ہم جب بات کریں گے پھر آپ کوئی رولنگ دیں گے، اس پہ جو ہمارے خدشات ہیں مل بیٹھ کر ان خدشات کیا جائے گا۔ لیکن جب گزشتہ اسمبلی میں قائد اعوان صاحب آئے اور اس نے جس سے جارحانہ انداز میں تقریر کی، اسپیکر صاحب چیک کر لیں کس کا آن ہے، یہ میرے خیال میں دمرق خان ہمیشہ جب اپوزیشن کا کوئی بندہ تقریر کرتا ہے تو وہ اپنا یہ اس کی موبائل آن رہتی ہے اور پھر یہ مداخلت ایک طریقے سے ٹیکنیکل مداخلت پھر بھی جاری رہتا ہے۔ پھر بھی ہمارا دوست ہے، ان کی مہربانی کہ آج ہماری بات سن رہا ہے۔ تو جناب اسپیکر صاحب، اب بات یہ ہے کہ ہم بالکل سننی پڑے گی میں سنا اسپیکر صاحب ان کو پہلے سے بتا دیں، آپ تشریف رکھیں ایک بار، ملک صاحب تھوڑا مختصر کر دیں اپنی بات۔ بالکل جناب اسپیکر صاحب، میں مختصر اور اس اپنی تقریر کا بالکل ایک فیصلہ کن انداز میں میں اس کو اس حد تک لے جاؤں گا کہ اب جب ہم، کیونکہ آج ایک ریکوزیشن بھی دوبارہ جمع کر رہے ہیں کہ ایک اور بھی اگر آج اس پی ایچ ڈی پی کا اور ہمارے حلقوں میں جو مداخلت کا فیصلہ نہیں ہو جاتا، کوئی کمیٹی نہیں بنتی، جناب اسپیکر صاحب ہم چاہیں گے پھر یہ اسمبلی پھر ہم بلائیں گے، پھر بات کریں گے، پھر احتجاج کریں گے اور اس حد تک جائیں گے جناب اسپیکر صاحب کہ آج ہمارے حلقوں میں ہمارے عوام بے چینی ان میں پائی جاتی ہے، ہم ان کی کوئی خدمت نہیں کر سکتے۔ ہمارے حلقوں میں جناب اسپیکر صاحب مداخلت اس حد تک ہے کہ ہم بحیثیت نمائندے آج تک ایک پیسہ اپنے حلقے میں خرچ نہیں کیا ہے، لیکن آمد نواز اور میرے حلقے اس طرح ثنا بلوچ اور بہت سارے لوگوں کے حلقے میں اب بھی جو کام ہو رہا ہے، ہم پوچھتے ہیں سنتے ہیں کہ وہ باپ کے کوئی نمائندے ہے، ان کا کوئی من پسند افسر لایا گیا ہے، وہ گلی کوچوں میں سروے کر رہا ہے، وہ اب روڈ بنا رہا ہے، تو بات ابھی اس حد تک پہنچی ہے۔ ابھی میرے خیال میں ہم قائد اعوان بیٹھا ہوئے، ہم اس سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ بحیثیت نمائندہ آپ ہمیں قبول کرتے ہیں یا نہیں؟ تین بار سردار صاحب، اگر آپ ہمیں بحیثیت نمائندہ قبول کرتے ہیں پھر اسی اسمبلی کے اس فلور پہ آپ نے اس بات کو ایشور کرنا ہوگا کہ آپ ہماری حلقوں میں سب سے پہلے مداخلت نہیں کرو گے۔ نمبر دو، جناب اسپیکر صاحب، میں نے جس طرح پہلے بھی کہا کہ اس پی ایس ڈی پی کا جو ایک شور ہے، ایک واویلا ہے، ایک جس طرح ہمارے دوستوں نے کہا کہ ہم عدالت میں بھی جا سکتے ہیں، ہم روڈوں پہ بھی آئیں گے، جناب اسپیکر صاحب میں بالکل اسی فلور پہ کہوں گا کہ ہم نے اپنے عوام کو یہ تسلی دینا ہے کہ اس اسمبلی میں بیٹھ کر اگر آپ کے حقوق پہ کوئی قبضہ ہوگا، کوئی آپ کی حقوق چھینے گا، تو ہم نہ صرف اس اسمبلی کے اندر بیٹھ کر آپ کی بات کریں گے بلکہ روڈوں پہ بھی آپ کے ساتھ ہوں گے۔ اور آج بھی جناب اسپیکر صاحب، میں مختصر اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ سے ایک آخری دفعہ، کیونکہ آج یہ اسمبلی یہ آخری اجلاس ہے ہمارا، یہ میرے خیال میں اس کے بعد کوئی اجلاس نہیں ہے، آپ سے یہی گزارش کروں گا، یہی اپیل کروں گا کہ خدا را اگر اس اسمبلی میں وہ امانگی چاہتے ہو، اگر چاہتے ہیں کہ یہ اسمبلی، یہ ہمارے اجلاس ہے، بالکل جس طرح سردار صاحب کی ایک کوشش ہے، وہ ہمارے مہربان سردار کیتران صاحب اس کی کوشش ہوتی ہے، لیکن ان کو اپنے دوستوں کے اندر وہ پذیرائی حاصل نہیں ہے، شاید کچھ اس کا ان کے دوست وہ چاہتا ہے، ہم سے وہ ہمیشہ بات کرتا ہے لیکن ان کے ساتھ وہ اختیار کے ساتھ وہ نہیں آتا ہے، وہ اختیار کے ساتھ نہیں آتا ہے۔ تو ہماری گزارش ہے جناب اسپیکر صاحب، یہی ہے جناب اسپیکر صاحب، آرڈر ان ہاؤس،
جناب اسپیکر صاحب ابھی بھی یہ دیکھو آپس میں جو ایک دوسرے کے ساتھ ان کی تو میں یہی چاہتا ہوں جناب اسپیکر صاحب مختصراً میں یہی کہوں گا کہ ہمارے حلقوں میں مداخلت بند کیا جائے اور اس پی ایس ڈی پی پہ اور آنے والے جو پی ایس ڈی پی بھی ہوگا اس میں اپوزیشن اور حکومت کے اراکین آپ کی سربراہی میں اسپیکر صاحب کی سربراہی میں کوئی کمیٹی بنائے اور خدا کے لیے ان باتوں کو آپ روڈوں تک نہ لے جائے اس احتجاج کو آپ بلوچستان بھر میں وسیع نہ کرے ہم نے اپنے پارٹیوں کی حد تک یہ فیصلہ کر چکے ہیں اگر ہمارے باتوں کو اس اسمبلی کے اندر نہیں سنا جائے گا تو بالکل ہم اس میں اکبر جانب ہیں کہ پھر ہم بلوچستان بھر میں احتجاج کریں گے اس مسئلے کو عوامی عدالت میں بھی لے جائیں گے اس کو اس عدالت میں بھی لے جائیں گے اور اگر اس سے پہلے اس پہ کچھ بات ہو سکتی ہے کوئی کمیٹی بن سکتا ہے ہمیں مطمئن کیا جا سکتا ہے پھر ہم بالکل بات کریں ہمیں اس گورنمنٹ سے ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمیں یہاں پہ کوئی وزیر بنایا جائے یا کسی وزیر کا وہ مراحت دیا جائے لیکن یہ ہے کہ ہم اپنے عوام کے حقوق بالکل مانگنے میں حق بجانب ہے اور اپنے حلقے کے لیے ضرور بات کریں گے بہت مہربانی سنجاوی کے مسئلے پہ بھی میں وہاں پہ جو نقصانات ہوئے ہیں جو جانے ضائع ہوئے ہیں وہ لوگ احتجاج پہ ہیں ان پہ بھی جو ہے آپ اس کو بھی وہ کر لے تاکہ وہ اس کن کا بھی مسئلہ حل ہو جائے بہت شکریہ جناب اسپیکر اگر آپ ملک نعیم کچھ بولنا چاہتے ہیں جی ملک صاحب ہر طرح ہم لوگ تیار ہیں آرام دو راستہ لو ورنہ برداشت کر یا گاڑی کراس کر ورنہ برداشت کر بہت بہت شکریہ اجازت دے دے بڑی مہربانی نہیں کس حوالے سے میں جناب اسپیکر جس طرح ہم ہمارے تمام اپوزیشن کا آج جب سے یہ اجلاس شروع ہوا ہے اس دن سے آج تک تمام اپوزیشن احتجاج پر ہے ہم نے سیاہ پٹیاں باندھ دی ہے ہم نے بھرپور طریقے سے احتجاج کیا ہے جناب اسپیکر جناب ایک منٹ میں ذرا وہ طریقے تھوا پھتوا جائیں گے جناب اسپیکر زیر صاحب اس پر نہیں ملک صاحب نے ڈیٹیل میں بات کی ایک پاکستان ایک فیڈریشن ہے اور یہاں پارلیمانی جمہوری نظام ہے اور ہم یہاں عوام نے ہمیں ووٹ دے کر کے ہمیں منتخب کیا ہے اب صورتحال یہ ہے میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ اپوزیشن کے 24 ممبران مختلف حلقوں سے منتخب ہو کر اس ہاؤس میں پہنچے لیکن افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ حکومت ان 24 حلقوں کے لاکھوں عوام کو اگر آپ پورا اندازہ لگائے کم از کم 50 لاکھ 60 لاکھ لوگ ان حلقوں ان اپوزیشن کے حلقوں میں رہتے ہیں کیا حکومت ان 50 لاکھ 60 لاکھ لوگوں کے جو حلقے ان کو بالکل تمام چیزوں سے وہ اگنور کر رہی ہے یقیناً دیکھو جب یہ جو 24 لاکھ 24 ممبران ہمارے منتخب ہیں مختلف حلقوں سے یہ لاکھوں عوام کی نمائندگی کر رہے ہیں آپ ان حلقوں کو آپ بالکل اگنور کر رہے ہو میں ہم نے تجویز دی جناب اسپیکر مہربانی کر کے آپ یو آر کسٹوڈین آف دا ہاؤس آپ تمام ہاؤس کے کسٹوڈین ہو آپ یہ جو بحران چل رہا ہے اس صوبے میں چل رہا ہے تمام کام ٹھپ ہو کے رہ گیا ہے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تحریک التوا پڑی ہوئی ہے رات دو دن پہلے پشتون آباد میں 83 دکانیں لوٹی گئی ہے نہیں غلط رپورٹ دی ہے پولیس نے یہ ٹوٹلی غلط رپورٹ ہے یہ میرے پاس رپورٹ ہے یہ انجمن تاجران والوں نے آج پریس کانفرنس کی ہے اس پریس کانفرنس میں 83 دکانیں ہیں ہر بندے کا نام ہے دکان کا نام ہے یہ کیسے پولیس نے آپ کو رپورٹ دی ہے غلط رپورٹ دی ہے پولیس نے ہم کس طرح اس پولیس پہ ہم جو ہے نا یقین کرے جو 83 دکانوں کو 20 بنا سکتی ہے پھر وہ چوروں کے پاس ساتھ بھی مل سکتی ہے جنہوں نے ایک رات میں اتنی دکانیں لوٹی ہے جناب اسپیکر آئی ریکویسٹ کہ آپ مہربانی کر کے جس طرح ہمارے دوستوں نے کہا اپوزیشن لیڈر نے کہا ہمارے دوسرے دوستوں نے کہا آپ ایک کمیٹی تشکیل دے
جس میں اپوزیشن اور حکومت کے لوگ ہو, وہ جا کر کے پی ایس ڈی پی اوور آل جتنی بھی سچویشن بن رہی ہے اس حوالے سے اس پہ بات کرے. اگر آپ ہمیں امید ہے آپ, ہماری آواز آپ تک ہے, حکومت تو ہماری آواز نہیں سن رہی ہے. آپ سپیکر ہو, آپ ہماری آواز ہو, آپ ہمارے حقوق کے محافظ ہو, آپ نے ہمارے حقوق کا یہاں دفاع کرنا ہے. اگر آپ اپوزیشن کے حقوق کا دفاع نہیں کریں گے تو اپوزیشن کہاں جائے گی؟ لا محالہ ہم روڈوں پہ ہوں گے, ہم اسمبلی کے باہر اسمبلی لگائیں گے, وہاں پہ ہم جو ہے نا ہزاروں لوگوں کو جمع کر سکتے ہیں. یہاں جو پارٹیاں میں نے اس دن کہا تھا ہم جمع کریں گے. لہذا میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا جناب اسپیکر, آپ کے پاس رولز ریگولیشن ہے, تشریف رکھیں. آپ کے جو خدشات ہیں جی, آپ کمیٹی بنائے, آپ کمیٹی تشکیل کرے تاکہ یہ معاملہ ختم ہو کر ہم تحریک التواء سنجاوی پہ بحث کرے. ہم جو زیرو پوائنٹ پہ میرا نقطہ ہے توجہ دلانا نوٹس پشتون آباد کی ڈکیتی کے حوالے سے, اس پہ ہم بحث کرے. ایک بار تحریک التواء کاروائی آگے بڑھاتے ہیں, تشکیل کرے یہ کمیٹی آپ بنا رہے ہیں, میں پھر اس پر بات کرتے ہیں. میرے خیال آپ کمیٹی تو تشکیل کرے نا, آپ کے اختیارات میں یہ. آپ دو منٹ تشریف پہ کیتران صاحب جی, آپ کیا حکومت ہے خبر ہو جناب سپیکر صاحب, دو چیزوں پہ میں بات کرنا چاہ رہا ہوں. ایک تو جو ان کی بات ہے وہ بعد میں, کل کے ایکسپریس نیوز میں ایک بڑی خبر چلی ہے فوڈ ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے. تو جب سے میں نے اس کا چارج لیا ہے, میرے قائد کے دست شفقت میں فلور آف دا ہاؤس, دو تین چیزوں کا ذکر کروں گا. ایک تو یہ ہے کہ جس دن میں نے چارج لیا فوڈ ڈپارٹمنٹ کا, 300,000 سے زیادہ بوری ہمارے گوداموں میں پڑی تھی 2016 سے. آج الحمدللہ تھرو آؤٹ بلوچستان ہم نے گودام زیرو کر دیے. ہاں آرڈر ان دا ہاؤس, بیٹھ کر بات کرنے کی اجازت نہیں. جی چاچا, زیرو اس صورت میں کہ ہم نے بحران پیدا نہیں کرنے دیا. ڈیلی بیسس پہ ہم نے ملوں کو, چکیوں کو بازار میں ہم سبسیڈائز ریٹ پہ دیتے رہے. اور گودام 2016 کے بعد 2019 میں یہ کریڈٹ اس حکومت کو جاتا ہے کہ ہم نے ایک بوری, تو بڑی بات ہے, ایک کلو بھی خراب نہیں ہوا ہے جو 2016 سے آ رہا تھا. چند جگہ پہ کیس پراپرٹی پڑی ہوئی ہے, وہ گندم ایسی ہے 2016 سے پہلے کی ہے کہ وہ نیب کیسز اور اینٹی کرپشن میں جو کچھ لوگ اس ڈپارٹمنٹ کے جیلوں میں ہیں, کن کے کیس چل رہے ہیں, تو وہ ہم نے ڈی جی نیب سے میرے آفسرز گئے میٹنگ کی, اس کا بھی ہم حال سوچ رہے ہیں. وہ نہ انسانوں کے قابل ہے نہ جانوروں کے قابل ہے, وہ بالکل ہی یہ ہے. تو میں وہ جو خبر ہے میں اس کو سو بھی کر رہا ہوں ایکسپریس نیوز والے کو کہ وہ ثابت کرے گا. اور میں فلور آف دا ہاؤس کہتا ہوں کہ میرے دور میں ایک کلو کی کوئی کرپشن یا ضائع ہوا ہے, میں ذاتی طور پہ اس کا رسپانسیبل ہوں گا اور میں ہر سزا اٹھانے کو تیار ہوں. سردار صاحب, آپ موجودہ حالات پر جو یہاں اسمبلی کے اس پر بات کریں, ہم مانتے ہیں آپ کرپشن نہیں کرتے اس پر, شکر الحمدللہ. میں وہ ادھر سے یہ اخبار میں لگا تھا, میں اس کو سو کر رہا ہوں کوئی محمد اکرم کے نام سے. اچھا اب رہ گئی, میں ادھر آتا ہوں. میری گزارش یہ ہے, میرے قائد نے بھی کہا, ہم دونوں آنکھوں سے سر خم تسلیم کرتے ہیں کہ وہ منتخب نمائندے ہیں. ہم نے کب کہا کہ وہ جو ہے نا کہیں کسی دوسری جگہ سے خود بخود سلیکٹ ہو کے آئے, ہم نے کبھی نہیں کہا. ہم مثبت تجاویز آج بھی لینے کو تیار ہیں, کل بھی لینے کو تیار ہیں, میرے قائد نے بھی کہا ہے. میں اپنے ساتھیوں کی بیہاف پہ ہر طریقے سے تعاون کرنے کو تیار ہوں. ہم ٹریجی بینچز ان کے ساتھ ہر طریقے سے تعاون کرنے کو تیار ہیں, ہمارے ساتھ بیٹھیں. دیکھیں کمیٹیاں شکر الحمدللہ دونوں طرف بیٹھے, ایک نتیجے پہ پہنچے, اور روزانہ 4-5-6 کمیٹیوں کے چیئرمین منتخب ہو رہے ہیں. کمیٹیاں بن گئی, اس اگست ہاؤس نے ان کو کلیئر کر دیا. ہر محکمے کی کمیٹی ہے, پی این ڈی کی کمیٹی ہے, فینانس کی کمیٹی ہے, ایجوکیشن کی کمیٹی ہے, جس کا بھی
ون بائی ون یہ آ جائیں. ابھی جیسے تھوڑی دیر پہلے اسپیکر چیمبر میں پی ایچ ڈی پی کے حوالے سے بات ہوئی, اسپیکر صاحب نے اے سی ایس کو بلایا, کل نہیں پرسوں ہم تمام تفصیلات آپ کے چیمبر کو پرووائڈ کر دیں گے, اس کے بعد یہ مطالعہ کر لیں, اس کے بعد پی این ڈی کی کمیٹی بیٹھ جائے اس پہ, اس میں ہم بھی ہیں یہ بھی ہیں, ہم ایک ہیں. یہ عوام 65 یہ صرف کرسیوں کے کوئی رنگ تبدیل نہیں ہے, کوئی صرف فرق یہ ہے کہ وہ یہ. تو ہم کبھی بھی بیک آؤٹ نہیں کریں گے, نہ کرتے ہیں. لے آئے تجاویز لے آئے, یہ اچھے بلوچستان کے لیے بات کرنا چاہتے ہیں, خوبصورت بلوچستان کے لیے بات کرنا چاہتے ہیں, یہ بلوچستان محروم بلوچستان کے آگے بڑھانے کو ایجوکیشن سیکٹر میں, ہیلتھ سیکٹر میں, کسی بھی سیکٹر میں ہم خوش آمدید کہیں گے, ہم بیٹھنے کو تیار ہیں. کیوں کرتے ہیں احتجاج, کیا مسئلہ کیا ہے؟ کوئی نہیں. پی ایچ ڈی پی پہ آپ بسم اللہ, ابھی آپ نے کنسنسس بنایا ہے, پرسوں شام کو آپ کو مل جائے گا, اس میں کیا آپ پوائنٹ آؤٹ کریں یہ غلط, ہم کہیں گے آپس میں بحث کر لیں گے یہ غلط غلط, یہ صحیح یہ صحیح. یہ میں گارنٹی سے کہتا ہوں, میں اپنے قائد کے بھی آپ پہ, میں اپنی ٹریجی بینچز اپنی حکومت کے بھی آپ پہ, کہ ماضی میں جو ہوا ہم اس کو دوہرانا نہیں چاہتے, نہ ہم کسی کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں. اس موجودہ حکومت میں میرے قائد کی سربراہی میں میں گارنٹی دیتا ہوں, میں اپنی ٹریجری بینچز کی طرف سے, اپنی حکومت کی طرف سے, کہ کسی کا حلقہ اگنور نہیں ہوگا, کسی کا بھی حلقہ مل بیٹھ کے. یہ نہیں ہے کہ غالب, ایک منٹ میں مجھے بات کمپلیٹ کرنے دیں پلیز. ڈیولپمنٹ کے حوالے سے جو ان کے خدشات ہیں, میں چیلنج پہ کہتا ہوں کہ کسی کا حلقہ بھی محروم نہیں ہوگا. دیکھیں ہوا ہوگا, میں مان لیتا ہوں ہوا ہوگا, آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں, آپ نہیں ہوتا رہے گا, نہ نہیں ہم نہیں کرنے دیں گے. نہیں نہیں, کمیٹی کمیٹی آپ کی پی این ڈی کی کمیٹی ہے, بسم اللہ آئیں, اس میں آپ کی نمائندگی نہیں ہے کیا؟ آپ کے لوگ اہل نہیں ہیں؟ بسم اللہ آپ ایک کمیٹی جو آپ کی, جناب اسپیکر حلقوں میں مداخلت کے حوالے سے کوئی کمیٹی نہیں ہے, اس پہ کمیٹی بنا لیں جی. حلقوں پہ مداخلت کے حوالے سے کوئی بھی کمیٹی نہیں ہے. دیکھیں میری آپ سن لیں, ہم اس مسئلے کو کس کمیٹی کے پاس لے, میری آپ سن لیں, میری مجھے آگے چلنے دیں. پہلے بات جس پہ احتجاج کر رہے ہیں پی ایچ ڈی پی ہے, پی ایچ ڈی پی پہ کمیٹی میں ان کے بھی آنریبل ممبر رہے ہیں, اس میں ہمارے بھی ہیں, بیٹھ جائیں, ہم بیٹھتے ہیں, میرا قائد بیٹھنے کو تیار ہے یار. کبھی اس نے کسی کے لیے دروازے نہیں بند کیے. کیتران آپ بسم اللہ آئیں. کیتران صاحب, جب اتنی کمیٹیاں بن گئی ہے, آپ گورنمنٹ ممبران کو اس میں کیا دشواری محسوس ہو رہی ہے کہ یہ بول رہے ہیں کہ صرف ہمارے ساتھ ایسے اس بارے میں بیٹھے جائیں جو ہم لوگوں کے جائز مطالبات ہیں؟ تو یہی میں عرض کر رہا ہوں سپیکر صاحب, پی ایچ ڈی پی کا معاملہ تو اے سی ایس صاحب نے کہہ دیا کہ وہ کل نہیں پرسوں تک کلیئر کر دیں گے سارا. جناب سپیکر صاحب, ابھی سپیکر صاحب دو منٹ تشریف رکھیں, اصغر ایک منٹ. آپ بھی اگر آپ تین چار ممبر ہو جائیں, تین چار وہ, نہیں نہیں ایسا نہیں ہوتا ہے, آپ قانون کے مطابق ہاؤس چلائیں, ایسے نہیں ہوگا. بات سنیں, ایک آپ کسٹوڈین ہو, آپ کو کوئی دیکھو یہ بری بات ہے کہ سپیکر کو کوئی ڈکٹیٹ کر رہا ہے. بات کرو, آپ کو سپیکر نے فلور تو نہیں دیا کہ آپ بیچ میں مداخلت کر رہے ہو؟ ایسے نہیں, غلط ہے. آپ تشریف رکھیں, آپ اڑا رہے ہو, ایسے نہیں. جناب سپیکر صاحب, میں آ رہا ہوں اس پوائنٹ پہ آ رہا ہوں, مجھے سن لیں. کوئی بھی کسی کے حلقے میں کوئی پرابلم ہے, ون بائی ون کیس, جیسے نواب صاحب نے کہا ہم اس کو احترام دیتے ہیں. وہ مسنگ پرسن پہ بات کرنا چاہتا ہے, ہم بات کرنے کو تیار ہیں اگر ہمارے ہاتھ سے ہوا ہے. اگر این ایف سی ایوارڈ میں کوئی زیادتی ہماری طرف سے ہوئی ہے, ہم ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں. اگر کہیں پہ میرٹ کی خلاف ورزی ہوئی ہے, ہم ان کے ساتھ, لیکن ایسے نہیں کہ سٹی میں جو ہے نا سب پلندا لے کے آپ بیٹھ جائیں اور ایک کماٹی بنائیں, ایسے نہیں ہوگا. ون بائی ون آئے, جس کمیٹی کا ہے وہ کمیٹی کرے گی, جو آؤٹ آف کمیٹی ہے. ہم ٹریجری بینچز یہ جتنے بھی آنا چاہتے ہیں ہم بیٹھیں گے ان کے ساتھ. جس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ان کی کوئی کنسرنز ہیں وہ ڈپارٹمنٹ ان کے ساتھ بیٹھ جائے گا. ہوم کا کہتے ہیں ہوم بیٹھ جائے گا, فوڈ کا کہتے ہیں فوڈ بیٹھ جائے گا, پاپولیشن کا کہتے ہیں پاپولیشن, ہیلتھ کا, ایجوکیشن کا, جس میں ان کا دل چاہتا ہے. میں گارنٹی دیتا ہوں, میں اپنے ساتھیوں کی طرف سے, اپنی گورنمنٹ کی طرف سے, کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں, ہم ان کو سننے کو تیار ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ دلائل دینے کو تیار ہیں. باقی آؤٹ آف وے کمیٹی, اگر آپ کی
آپ کے پاس بک پڑی ہوئی ہے, اگر اس میں کوئی کمیٹی کی اس ٹائپ کی کمیٹی کی گنجائش کی تھی میرے حلقے میں مداخلت ہو رہی ہے کمیٹی بنائی, اگر آپ گنجائش دیتی ہمیں اعتراض نہیں ہے قانونی طور پہ, ایسے نہیں, ایسے ہم ان کے ساتھ ہر طریقے سے چلنے کو تیار ہیں. ہر ایک ایک ٹاپک ہوتا ہے, ہر چیز کا ایک ٹاپک ہے, ایک ہر چیز کا ایک ٹاپک ہے, ٹاپک پہ کمیٹی بنی ہے. وہ کمیٹی اگر بہتر سمجھتی ہے, کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے, اس کا ایک چیئرمین ہے, اس کے ایک ممبر ہیں, وہ کمیٹی سمجھتی ہے کہ مجھ سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا, وہ کمیٹی آ کے یہاں پہ آپ کو سفارش کرے گی کہ جی اب ہاؤس کی اسپیشل کمیٹی بنائیں کہ ہم سے یہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے, اس میں مزید ممبر, مزید کچھ مبصر کی حیثیت سے, کچھ ایکسپرٹ کی حیثیت سے بیٹھ جائیں, یہ مسئلہ ہوتا ہے. طریقہ کار قانوناً یہ ہے. کمیٹیاں کوئی سبجیکٹ مجھے بلوچستان کے کسی بھی کسی محکمے کا کوئی سبجیکٹ بتا دیں جو کمیٹیوں میں شامل نہیں ہے. مداخلت حلقوں کی مداخلت, وہ کوآرڈینیشن کمیٹی بنی ہوئی ہے. آپ کی ایک ایک چیز کو مد نظر رکھ کے آپ کے اس ہاؤس نے کمیٹیاں تشکیل دی ہیں. ہم ہر کمیٹی میں, چاہے ہم اس میں اقلیت میں ہیں یا اکثریت میں, چاہے ہمارے ساتھی وہاں پہ چیئرمین نہیں ہے یہاں پہ, ہم ہر طریقے سے ہم ان کو منتخب نمائندہ آج بھی تسلیم کرتے ہیں. یہ پورے 5 سال منتخب نمائندہ تسلیم تو ہمیں نہیں کیا گیا کہ میں مینڈیٹ لے کے آیا تھا اور مجھے 5 سال پابند سلاسل رکھا, وہ میری کرسی تھی غلط قسم کے الزام سے. اور آج رب تعالیٰ کا کرم ہے کہ میں سرخرو ہو کے یہاں پہ کھڑا ہوں, معزز عدالتوں نے مجھے باعزت بری کر دیا. جنہوں نے کیا آج وہ اپنے منہ جو نا ایسے ایسے کر رہے ہیں. بات ہم نے کسی کے ساتھ وکٹمائزیشن نہیں کی, ہم نے کسی پر جھوٹے کیس نہیں بنائے. پچھلے دور میں ہمارے اوپر جو قوم پرستی کا دعویٰ کرتے تھے کیوں بنایا, ہمارے چار دیواری کی دھجیاں اڑائی گئی, انہوں نے اڑائی. آج میں کہتا ہوں کہ کوئی ثابت کرے یہ, ایک سیکنڈ, میں اس گورنمنٹ کے آپ لوگ نہیں تھے بات, میں آج کہتا ہوں کہ ایک جی کسی کے گھر کی چادر چادریواری اگر تقدس پامال ہوا میں جا کے ادھر بیٹھوں گا. آج میرے گھر میں انہوں نے فورسز گھسائی, میرے گھر کی تلاشیاں لی, انہوں نے خواتین پولیس نہیں تھی میل, اور ان کا چیف منسٹر جو ہے نا ٹیلی فون آف کر کے 12 گھنٹے تک بیٹھا رہا. ٹاپک پہ آ رہا ہوں میں دیکھیں, میں ان کا احترام کرتا ہوں, میں آج بھی کہتا ہوں ہم ہر لحاظ سے تعاون کرنے کو تیار ہیں. اگر جیسے نصر اللہ زیرے کہتا ہے, میں اس چیز پہ اگری ہوں, 2013 اور 2014 کی ریکارڈنگ نکال لیں, منسٹر ایجوکیشن کی, چیف منسٹر کی, اور ان کے نہیں, میں نہیں جانا چاہتا ہوں ان میں, وہ ریکارڈنگ نکال رہے ہیں, وہ جو چیز اس میں ہے اس پہ عمل کرنے کو ہم تیار ہیں. تو یہ ہمارے بھائی ہیں, ہم اپنے سے زیادہ ان کو قدر دیتے ہیں کیونکہ یہ ہماری غلطیوں کی نشاندہی کرتے ہیں, یہ ہمارا محاسبہ کرتے ہیں, ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. جناب سپیکر صاحب, آپ چھوڑ دیں یہ پوسٹر, یہ دیکھیں, یہ ایک عجیب, آپ خود اس مقدس ایوان میں بیٹھے ہیں جو آپ کے عدالتوں سے بالا تر ہے, جو ہر چیز سے بالا تر ہے, اس کو وہ درجہ دیا گیا کہ آئین اور پارلیمنٹ. دیکھیں یہ ایک احتجاج پوسٹر اٹھا کے اس معزز ایوان میں آپ بہتر سمجھتے ہیں تو کریں. جب ہم کہتے ہیں کہ ہاں حاضر, ہمارا چیف منسٹر ہاؤس کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں, ہمارے سپیکر کا چیمبر, ادھر کا چیمبر, اب منسٹر اس کے آفس, اب حکم کریں کہاں کس ٹاپک ہے, ٹاپک بائی ٹاپک ایک ایک ٹاپک لیں. یہ نہیں ہے کہ یہ بھی ہو گیا ہم جلسے کی طرح تقریریں کریں, یہ غلط ہے. تو مہربانی کر کے آپ نشاندہی کریں, ہماری ہر کمیٹی آپ کو جواب دے. جناب اسپیکر بہت شکریہ جناب اسپیکر. اسپیکر صاحب نے, اب اسپیکر صاحب پی این ڈی کمیٹی کے حوالے کر دیں, اگر یہ مطمئن نہیں ہوئے, پی این ڈی کمیٹی نے ریکمنڈ کیا کہ اسپیشل کمیٹی, ہم تیار ہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں اسپیشل, کیوں اس میں بھی یہ ساتھی ہوں گے, اس میں بھی ہم ہیں, یہ ساتھی ہیں, تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. پہلے جو طریقہ کار ہے اس کو, اس ایشو کو پی این ڈی کمیٹی کے حوالے کریں, وہ اس کو سکرنائز کریں. جناب اسپیکر ممکن ہے ہماری غلطیاں ہو, اس میں ہو سکتا ہے, ہم انسان ہیں, جناب اسپیکر غلطی نہیں ہے, نعوذ باللہ, ہمارے پاس غلطی کی گنجائش, ایسی بات نہیں, 10 غلطیاں ہوگی اس میں ہم ریکٹیفائی کر. جناب اسپیکر 2 منٹ اذان شروع. اللہ
ایک مختصر بات کرنا چاہتا ہوں جناب اسپیکر، اگر آپ کی اجازت ہو تو. جی جی مختصر کر دیں بالکل. جناب اسپیکر، دو تین اجلاسوں میں مسلسل یہ بات آ رہی ہے، ہماری گورنمنٹ سے کچھ مطالبات ہیں، کچھ ہم ان سے جاننا چاہتے ہیں، کچھ پوچھنا چاہتے ہیں. اس میں پی ایچ ڈی پی کا بھی ذکر ہے جناب اسپیکر. آپ دو منٹ تشریف رکھیں، دو منٹ یہ بات کرتے ہیں، اس کے بعد تحریک پر وہ کرتے ہیں. جناب اسپیکر، یہ تیسرا چوتھا اجلاس ہے جس پہ اپوزیشن کے گورنمنٹ کے ساتھ خود کچھ خدشات ہے، کچھ مطالبات ہے، اور وہ جائز مطالبات ہے، وہ لوگوں کے عوام کے لیے ہے. مجھے پریشانی اس بات کی ہے، میں حیران اس بات پہ ہوں کہ گورنمنٹ بیٹھنے کو کیوں نہیں تیار، گورنمنٹ کمیٹی بنانے کو کیوں نہیں تیار. چاہے ابھی اپوزیشن کی طرف سے پی ایچ ڈی پی کا مسئلہ ہے، ڈیولپمنٹ کا مسئلہ ہے، یا حلقوں میں مداخلت کا مسئلہ ہے، اس پہ تو گورنمنٹ کو سنجیدہ طریقے سے اور باہمت ہو کے اگر اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. میں تو خود یہ کہتا ہوں کہ جام صاحب کو خود ان کو ہمیں بلانا چاہیے، ایک کمیٹی تشکیل دینی چاہیے، بٹھانا چاہیے کہ آپ کے مطالبات کیا ہیں. اس طرح اگر یہ چلتا رہے گا، ہمیں اس نگر پہ کیوں مجبور کر رہے ہیں کہ ہم عوام کے پاس جائیں، سڑکوں پہ ہم آئیں، روڈوں پہ ہم آئیں، کیوں مجبور کر رہے ہیں؟ کیا ڈیولپمنٹ کا اگر پی ایچ ڈی پی اگر ہم بات کر رہے ہیں، کیا یہ عوام کی بات نہیں ہے؟ اگر ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے ہیں، کیا یہ عوام کی بات نہیں ہے؟ اگر ہم کسی بھی حوالے سے زاویے سے بات کر رہے ہیں، کیا یہ عوام کی بات نہیں ہے؟ کیا اپوزیشن کے جو ممبران ہیں، کیا یہ الیکٹڈ ممبران نہیں ہے؟ کیا انہوں نے ووٹ نہیں لیا؟ کیا یہ ووٹ ہو کے منتخب ہو کے نہیں آئے؟ اس طرح کا تاثر دینا اور اس طرح کا عمل کرنا کہ نہ بیٹھنا، کمیٹی کو تشکیل نہ دے، کیا یہ کمیٹی بننے سے کیا ہو جائے گی؟ آپ مجھے بتائیں جناب اسپیکر، بلوچستان میں کس چیز کی کمی ہے؟ سی پیک آپ کا بلوچستان میں ہے، گیس آپ کا بلوچستان سے نکل رہا ہے، ریکوڈک آپ کا بلوچستان میں ہے، سیندک آپ کا بلوچستان میں ہے، یعنی افغانستان کا ایک انٹرنیشنل بارڈر آپ کا بلوچستان میں ہے، ایران کا ایک بارڈر آپ کا بلوچستان میں ہے، پھر بھی بلوچستان کی عوام، بلوچستان کے جو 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 نوجوان ہیں، بے روزگار ہے، در پدر گھوم رہے، کیا وجہ ہے؟ بیٹھنے سے کیا ہو جائے گا؟ آپ کا ہمیں مطمئن کریں، ہم آپ کو مطمئن کریں گے؟ اس میں کیا ہے؟ اس میں کیا مشکل ہے؟ اس کو کیوں پیچیدہ بنایا جا رہا ہے؟ اس کو کیوں جو ہے نا ایک ایسا پلیٹ فارم پہ لے کے جا رہا ہے کہ بھائی اپوزیشن اس ڈگر پہ پہنچے، اس نیش پہ پہنچے کہ وہ اسٹریٹ پہ آئے، ان کے عوام آئے، ان کے لوگ آئے، کیوں مجبور کر رہے ہیں ہم لوگوں کو؟ کیوں اس بات پہ؟ جام صاحب پڑھے لکھے آدمی ہیں، جام صاحب سوچ سمجھ والے آدمی ہیں، میں خود جام صاحب کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جام صاحب آپ اس کمیٹی کی خود سربراہی کریں، آپ کمیٹی میں بیٹھے، آپ ہمیں بلائیں، ہمیں بٹھائیں، آپ ہمیں قائل کریں، ہم آپ کو قائل کریں گے، مشکل کیا اس بات میں؟ دوسری بات یہ ہے، ادھر دینا یار، دوسری بات یہ جناب اسپیکر، ہاؤس کو ممبران آپ کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتی کہ آپ یہ کریں اور یہ کریں. آپ کے پاس بالکل اختیار ہے، صفحہ نمبر 92 مجالس خصوصی، یہ پڑھ لیں، آپ کے پاس اختیار ہے، آپ کمیٹی تشکیل دے سکتے ہیں، آپ کمیٹی بنا سکتے ہیں، اسپیشل کمیٹی آپ کے پاس، یہ بالکل اس چیز کا اختیار ہے. میرے آخری میں جام صاحب کو، ان گورنمنٹ بینچز کو میری یہ گزارش ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ بیٹھیں، ہمیں بٹھائیں، کمیٹی تشکیل کریں، آپ ہمیں مطمئن کریں، ہم بھی عوام کی بات کر رہے ہیں، ہم بھی ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے ہیں، ہم بھی بے روزگاری کی بات کر رہے ہیں، ہم بھی صحت کی بات کر رہے ہیں، ہم بھی تعلیم کی بات کر رہے ہیں، اور آپ بھی یہ کر رہے ہیں، بیٹھنے سے کیا؟ اگر یہ عمل ہوگا کہ اپوزیشن کو نظر انداز کیا جائے، ان کے حلقوں میں مداخلت کی جائے، ان کو نہ بولنے دیا جائے، ڈیولپمنٹ نہ ہو ان کے حلقوں میں، اور ان کو بالکل مفلوج کیا جائے، یہ عمل میرے خیال سے ہمارے لیے بھی اور بلوچستان کے لیے بھی یہ اچھا نہیں ہوگا. اس سے ہم بجائے آگے جانے کے ہم پیچھے ریورس جائیں گے. لہٰذا میری یہ گزارش ہے جناب اسپیکر آپ سے، سنیں جناب اسپیکر، آپ سے گزارش ہے کہ آپ ایک رولنگ دے، اسپیشل کمیٹی بنائیں، ان کے ممبران گورنمنٹ سے بھی ہو، ممبران اپوزیشن سے بھی ہو، اور آپ کا چیئر، آپ کی چیئر اس کی سربراہی کرے، آپ کی چیئر کی نگرانی میں، آپ کی نگرانی میں سنے، اور جو جائز مطالبات ہو، جو عوام کی مطالبات ہو، جو بلوچستان کے حق میں ہو، جو بلوچستان کے مفاد میں ہو، آپ وہ فیصلہ کریں جناب اسپیکر. یہ میرے کچھ مطالبات ہیں، اور میں جان صاحب سے کہنا چاہتا ہوں کہ کمیٹی بنانے میں کوئی مشکل نہیں ہے، آپ کمیٹی بنائیں، آپ ہمیں قائل کریں، ہم کو قائل کریں گے، اگر ہم غلط ہیں تو بھی سامنے آ جائے گا، اگر آپ غلط ہو تو بھی سامنے آ جائے گا. ہم بلوچستان کے رہنے والے، یو مرزا مرک صاحب، یو مرزا بروخبر صاحب، خود میں
ہمیں میری یہ گزارش ہے کہ جام صاحب کو ہم ہر تعاون کے لیے تیار ہیں، ایک کمیٹیاں بنائیں آپ کی سربراہی میں، گورنمنٹ کے بینچز والے بھی ہو اپوزیشن کے بھی ہو، اور یہ مسئلہ افہام و تفہیم سے حل کرے۔ روزانہ یہاں پہ ایک ایسا ماحول پیدا کرنا اور روزانہ یہاں پہ شور شاہ غلہ کرنا یہ کوئی اچھی روایت نہیں، نہ ہمارے رین کے لیے۔ لہٰذا آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ آپ رولنگ دیں اور ایک کمیٹی بنائیں اور جس کی سربراہی آپ کریں۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ سردار صاحب۔ سردار صاحب نے تفصیلی بات کی کہ ہر چیز میں ہم آپ کو انشاءاللہ آن بورڈ لیں گے۔ اسپیکر صاحب، ہر مسئلے میں اگر ان کا کوئی شکایت ہو بتا دیں۔ ایک تو میں صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو پرسوں والے اجلاس میں جب کمیٹیاں بن رہی تھی تو سب آپ خاموشی سے ان کو اپروول دیا، یہ کمیٹی کس چیز کے لیے بنی؟ یہ جو ایگریکلچر ہے، یہ جو ہیلتھ کا ہے، یہ جو پی این ڈی کا ہے، یہ جو لا اینڈ آرڈر کا ہے، یہ کمیٹیاں کس لیے بنی؟ میں ان سے پوچھتا ہوں۔ پھر ان کمیٹیوں کو ختم کر لو، ہم سارے اسپیشل کمیٹی بنائیں گے۔ مقصد یہ ہے کہ یہ کمیٹیاں بنتی ہے، یہ رولز اور ریگولیشنز میں ہیں۔ اگر وہ کمیٹی کام نہیں کر سکتی ہے تو یہ اپنا رپورٹ جمع کر لیں کہ یہ چیز ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں وہ پینڈی کی کمیٹی کس لیے بنی ہے؟ آپ مجھے جواب دے دو۔ اصغر صاحب آپ بتاؤ، یہ پینڈی کی کمیٹی، اسٹینڈنگ کمیٹی کس لیے بنی ہے؟ آپ بتا دیں۔ ترین صاحب آپ نے بات کر لی، رول رہا ہے اس اسمبلی میں۔ زمرک صاحب ہمیشہ وہ بات کرتے ہیں جس سے اتشال اندازی پیدا ہو۔ زمرک صاحب قطعی نہیں چاہیں گے کہ جام صاحب پوزیشن کو بلائے بٹھا ہے۔ یہ جتنے مشورے دیتے ہیں گورنمنٹ کو الٹے سیدھے لڑانے کے یہ زمرک صاحب ہی کرتے ہیں۔ میری یہ گزارش ہے کہ زمرک صاحب یہ رویہ چھوڑ دیں، یہ رویہ آپ چھوڑ دیں۔ اس رویے میں آپ کو فائدہ ہوگا، نہ مجھے فائدہ ہوگا، نہ بلوچستان کے عوام کو فائدہ ہوگا۔ آپ مثبت بات کریں، آپ مثبت تشریف لے کے دیکھیں، مثبت کردار کریں۔ اس طرح کی باتیں کرنے سے یہ اچھا تاثر نہیں جائے گا۔ تشریف لے کے آپ دیکھیں، آپ نے بات کی، وہ کیبنٹ میں آپ جو دیتے ہیں، کیا نام ہے؟ اصغر خان، آپ تشریف لے کے۔ اصغر خان، گورنمنٹ کو ہضم کرنا سیکھے، وزارت کو ہضم کرنا سیکھے۔ آپ کو ہضمیا کمزور ہے، آپ کو ہضم نہیں ہو رہا۔ بات سمجھ جائے گی نا، یہ طریقہ ہے بات کرنے کا۔ جناب اسپیکر، میں ایک بات کہہ دیتا ہوں۔ جناب اسپیکر، کم از کم یہ فلور یا تو مکمل ان کے حوالے ہی ہو جانا چاہیے، یہ ٹریجری بینچز بولے ہی نہیں۔ یعنی ایک سنا صاحب نے شروع میں ایک گھنٹہ میں لیکچر سنایا، ابھی پھر لیکچر سنانے کے لیے کھڑا ہو گیا، تو کم از کم ہمیں بھی تو فلور دے دیجیے سر۔ یہ کوئی طریقہ ہے؟ اس طرح تو نہیں، ان کا پارلیمانی لیڈر بیٹھا ہے، پارلیمانی لیڈر ایک مرتبہ کھڑا ہوتا ہے اور جبکہ سنا بھائی 10 مرتبہ کھڑا ہو جاتا ہے، یہ کوئی طریقہ ہے؟ یعنی یہ طریقہ نہیں ہے جناب اسپیکر۔ آپ سب تشریف رکھیں، تحریک انتہا پر جو بحث ہے وہ مکمل کر دیں۔ شروع میں کہا جناب اسپیکر، شروع میں کہا ایک مخصوص ایجنڈے کے تحت اس تحریک التوا پہ بات کرنے نہیں دی جا رہی ہے۔ ایک کام سونپا گیا اپوزیشن کو کہ یہ تحریک التوا آپ نے کسی بھی صورت میں اس کو زیر بحث نہیں لانا ہے۔ مسلسل 6 دن سے ایک مرتبہ یہ مؤخر ہو گئی، ابھی یہ دوبارہ ٹیبل ہو گئی، لیکن اس کے باوجود ہمارے اپوزیشن کی ساتھی نالے اور اس پہ کوئی تیاری۔ آپ تیاری کر کے آئیں، 10-10 گھنٹے بولا کریں، آپ لیکچرر بنے، آپ پڑھیں، آپ بلوچستان کے مسئلے۔ یہ طریقہ نہیں ہے۔ اگر آپ کو بلوچستان سے زیادہ ہمدردی ہے تو آپ جس حکومت میں ہیں مرکز میں، وہ آپ کے 6 بندوں کے بل کوتے بیٹھا ہے۔ آپ اسے اپنے آپ کو نکال دو، یہ حکومت کی آرڈر ان دا ہاؤس، پوائنٹ آف پرسنل ایکسپلینیشن آپ تشریف سے نہیں کر سکتے ہو، وفاقی حکومت سے نہیں کر سکتے ہو، اور ادھر آ کے اسٹیج پہ۔ یہ طریقہ ہے؟ کوئی طریقہ نہیں جناب اسپیکر۔ اس پلاٹ پر تشریف رکھیں سنا بلوچ صاحب۔ اصغر خان آپ تشریف رکھیں، ہمیں کاروائی مکمل کرنے دیں، یہ تحریک پر تھوڑی بحث کر۔ کہ کوئی زور زبردستی سے فلور حاصل کر لے، خامخواہ بولے، جو بھی بات کرے آپ فلور اس کا حوالے کر دیں، یا
بس ٹھیک ہے آج پھر یہ اجلاس ملتوی کر دے, ہم لوگوں کو کہیں گے کہ کوئی ملتوی نہیں کرے, اپوزیشن نے ملتوی نہیں کرے, جرات ہے تو رات ساری رات بیٹھ کے بحث کریں, کیوں ملتوی کرتے ہیں؟ جرات ہم میں ہے, آپ جہاں پہ بیٹھے ہو بحث کریں, منطق سے بحث نہیں کر سکتے, اس سے بات نہیں منوا سکتے ہو, آپ تشریف رکھ, جہاں سے مسئلے خراب ہے وہاں پہ تو آپ چپ ساتھ لیے بیٹھے ہو, پوائنٹ آف پرسنل ایکسپلینیشن جناب والا, جہاں سے مسئلے خراب ہے وہاں پہ کوئی مسئلہ نہیں, آپ ان کو بٹھائیں, آپ نے دس دفعہ آپ اپنے دس مرتبہ تک خراب نہ کر, کوئی طریقہ نہیں ہے, میں جذباتی نہیں ہو رہا اختر حسین بھائی, میں بالکل نہیں ہو رہا, خوش و آواز میں بات آپ تشریف رکھیں, آپ تشریف رکھیں, آپ سب تشریف رکھیں تاکہ میں اپنی بات کر سکوں, آپ سب تشریف رکھیں, آپ سب تشریف رکھیں, جی جی صاحب ہمارے محترم دوست ہیں, سینئر ایم سے, ہم سب ایک ہی سیاسی مکتب اور اسکول کے جو ہیں طالب علم ہیں, ایک ہی فکر اور فلسفے کے لوگ ہیں, سنجاوی کے حوالے سے ان کی تشویش بالکل اک بجانب ہے, ہم بلوچستان میں 10-15 سال سے کافی سنجاویوں سے گزر گئے ہیں اور ہمیں اس کا اندازہ ہے کہ بلوچستان جب تک ٹریک پہ نہیں آتا ایک سنجاوی نہیں, اس بلوچستان میں کئی ایسے سنجاویز ہوں گے, تو تک ہوا سنجاوی ہوا, کئی ایسے واقعات ہوں گے جب تک بلوچستان ٹریک پہ نہیں آتا ہے. یہ ساری ڈسکشن مجھ سے زمرک صاحب نے, بھائی ہیں ہمارے, انہوں نے ایک بات کی, ہم بڑی شائستگی سے 8-9 مہینے سے اجلاس چلا رہے ہیں اور چلانا بھی چاہتے ہیں, نہ یہاں پر آپ لوگوں کو لیکچر مقصود ہے, نہ آپ لوگوں کو پڑھانا مقصود ہے, نہ آپ لوگوں کو سمجھانا مقصود ہے, مقصود یہ ہے کچھ, سر میری بات سنیں, میری بات سنیں اصغر صاحب, دیکھیں ہم, میں نے پہلے ہی اجلاس میں کہا تھا کہ حکومتیں, یہ ریاست مملکت, یہ کچھ انسٹرومنٹس اور ٹول سے چلتا ہے, مینولز ہیں, ایک یہ کانسٹیٹیوشن ہے, دوسرا یہ قواعد و ضوابط ہے, پھر ان کے تحت جا کے ہم نیچے بہت سی اور کتابیں بناتے ہیں جس میں ایک یہ ہے پی ایس ڈی پی. میں نے زمرک صاحب نے پوچھا کہ جب اتنی کمیٹیاں ہیں تو ایک نئی کمیٹی بنانے کی ضرورت کیا ہے, یہ اس کا پیج نمبر, اب پی ایس ڈی پی ابسٹریکٹ 2018-19, اس میں 28 سیکٹرز ہیں, 28 سیکٹرز ہیں, اس میں تمام سیکٹرز شامل ہیں, جب یہ پی ایس ڈی پی بنتی ہے یہ اس میں تمام سیکٹرز کا انپٹ چاہیے ہوتا ہے, اور اس کے لیے میں بار بار دوبارہ جانا نہیں چاہتے, میرے دوست بور ہو جاتے ہیں کہ جی آپ کہ آپ اس پہ کہ آپ اس پہ کہ آپ اس پہ جو ہے کورٹ کی رولنگ بار بار پڑھتے ہیں, میں صرف اپنے دوستوں کی خاطر, میں اپنے دوستوں کی خاطر یہ ان کو بتانا چاہتا ہوں, مجھے پتا ہے وہ عمل نہیں کریں گے, کانسٹیٹیوشن کی کاپی آپ کے سامنے پڑی ہے, اس کا صفحہ نمبر 18 کھول لیں, ایک منٹ ایک منٹ, جا کے منع کریں, جی دو بندے یہاں سے چلے جائیں ان کو, جناب والا اس میں صفحہ نمبر 18 ہے, اس میں عوام کی معاشی اور معاشرتی فلاح و بہبود کا فروغ, یہ کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 38 ہے, یہ بیک بون ہے پرنسپلز آف پالیسیز کا, آئین کا جو بنیادی اصول ہے اس میں آرٹیکل 38 ہے, کہتا ہے مملکت یعنی حکومت اور مملکت ریاست کیا ہوتی ہے, اس کا سیکشن 38 ہے, اس کا الف ہے, اس کے تقریباً زے تک جاتا ہے, میں باقی نہیں پڑھوں گا, صرف الف پڑھوں گا, تھوڑی سی اچھی اردو میں ہے, میں نے انگلش والا اسی لیے اگنور کیا, الف مملکت, عوام کی معاشی اور معاشرتی فلاح و بہبود کا فروغ, عام آدمی کے معیار زندگی کو بلند کر کے دولت اور وسائل پیداوار و تقسیم کو چند اشخاص کے ہاتھوں میں اس طرح جمع ہونے سے روک کر, چند
اشخاص کے آتوں میں اس طرح جمع ہونے سے روک کر کہ اس سے مفاد عامہ کو نقصان پہنچے اور آجر و ماجور اور زمیندار و مزارع کے درمیان حقوق کی منصفانہ تقسیم کی ضمانت دے کر بلا لحاظ جنس، ذات، مذہب یا نسل عوام کی فلاح و بہبود کے اصول کی کوشش کرے گی۔ یہ کرکس ہے جو لوگ کانسٹیٹیوشن نہیں جانتے، سیاست نہیں جانتے، ریاست کے امور نہیں جانتے اور رموز نہیں جانتے جناب والا، وہ پھر کیا کرتے ہیں؟ وہ دبگوز کرتے ہیں۔ اسی لیے بلوچستان دبگوز میں۔ میں کسی اس حکومت کو، آپ لوگوں کو خدا جانتا ہے، میں جی پی کا مسئلہ تو میرے خیال سے حل ہو گیا ہے۔ پرسوں جو ہے ڈیٹیل میں آپ لوگوں کو کاپیز پرووائڈ کر دی جائیں گی۔ کیوں انہوں نے کہا اتنے سیکٹرز کے لیے؟ جناب والا یہ بلوچستان میں اس وقت ملٹی ڈائمنشنل کرائسس ہے، اس کو کہتے ہیں کثیر الجہتی بحران، اور یہ آپ کی حکومت کا پیدا کردہ نہیں ہے، دوبارہ آپ لوگوں کو صاف کر رہا ہوں، یہ پیدا کردہ ہے مسلسل غلط حکومتی حکمرانی کی وجہ سے۔ اور یہ اس کو اب درست کرنے کے لیے ہم نے ایک ڈسکشن اور ڈیبیٹ شروع کی۔ پھر آپ کو بار بار کہہ رہے ہیں یہ جو کمیٹی بیٹھے گی یہ 28 سیکٹر کو دیکھے گی۔ یہ بلوچستان میں کورٹ کا جو فیصلہ ہے جس نے کہا ہے کہ آپ آنے والی منصفانہ تقسیم کو کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 38 کے تحت صحیح بنانے کے لیے، تاکہ آپ کے گوادر سے لے کر یوب تک، چمن سے لے کر خران تک، واشک تک، ہر جگہ پر جو انسان شہری بستے ہیں ان کو اس جو ہماری وسائل کی تقسیم ہے اس سے اس کا برابر کا حصہ ملے۔ رقبہ، آبادی، غربت، جہالت، تعلیم، بے روزگاری، یہ لیکچر نہیں ہے، یہ ریاست اور سیاست کے رموز ہیں۔ اصغر خان بھائی نے ایک اور بات کی کہ جی آپ کا پارلیمانی لیڈر بیٹھا ہوا ہے، وہ ایک منٹ بعد، دو منٹ، دس منٹ کرتا ہے، آپ ایک گیٹے کرتے ہیں۔ یہاں پر تمام اراکین اسمبلی برابر ہے، یہاں پر کوئی رکن اسمبلی کوئی قرارداد لاتا ہے، کوئی تحقیق کرتا ہے، کوئی بحث کرتا ہے، کوئی نہیں کرتا ہے، اس میں خدا نہ خواستہ یہ تفریق نہیں ہے۔ آپ اس بنیاد پر تفریق ڈالیں کہ جی کوئی رکن اسمبلی، یہاں پر ہم سب کی حیثیت برابر کی ہے بشمول قائد ایوان کے، جب وہ باہر نکلتے ہیں تو چیف منسٹر بن جاتے ہیں، یہاں پر آپ کے اکثریت کے قائد ایوان ہیں، ہماری اکثریت کے قائد یہ اپوزیشن ہے، آخر میں کوئی سٹیٹمنٹ دیں ان کی مرضی دیں۔ آپ دیکھیں، میں آپ کو اس لیے کہ یہ سیاست میں اگر آپ یہ تفریق لائیں گے، ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس سے آپ کو مشکل پیدا ہو، ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ خصوصی کمیٹی 3 سے 4 اراکین اس طرف سے، 3-4 اس طرف سے، یہ پی ایس ڈی پی گئی، اس پی ایس، ایک منٹ سر میں آ رہا ہوں، ایک منٹ، اس میں بالکل یہ پی ایس ڈی پی گئی، ابھی ہے 10، ابھی 2-3-4 اپریل ہے، 15 مئی سے ایکسس ٹو سرینڈر جو ہوگا سارے پیسے واپس آئیں گے، ان سے نہ آپ کو ملے گا نہ میں، صاف بات بتا رہا ہوں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آنے والے 4 سالوں کے لیے آئین کے آرٹیکل 38 کے تحت بلوچستان کو غربت سے، جہالت سے، بے روزگاری سے، پسماندگی سے، بھوک اور پیاس سے نکالنا ہے۔ اس کے لیے جب تک آپ ہمارے ساتھ مل بیٹھ کے فارمولا نہیں بنائیں گے، ہم عدالت کو جا کے کنوینس نہ کریں، عوام کو جا کے کنوینس نہیں کریں، یہ جھگڑا رہے گا۔ ہم پہلے بھی اراکین اسمبلی رہے ہیں، ہم جھگڑے کے لیے، لڑائی کے لیے، آپ لوگوں کو غلط کہنے کے لیے نہیں آئے ہیں۔ اگر ہم کوئی لیکچر دیتے ہیں، کوئی بات کرتے ہیں، آپ یہ بتائیں کہ ہم نے آپ کا وقت ضائع کیا ہے، ہم آپ کی رہنمائی کرتے ہیں، آپ ہم سے بزرگ ہیں، کسی موقع پہ آپ ہماری رہنمائی کریں گے، بازی صاحب بیٹھے ہیں ہماری رہنمائی۔ میں دوبارہ جناب اسپیکر میں دوبارہ ثنا بلوچ صاحب میں بات کر دوں، آپ نے جو بات کی اسے مجھے، جو مجالس خصوصی ہے، جو میرے بھائی اصغر ترین صاحب نے کہا کہ خصوصی کمیٹی بنانے کا آپ کو اختیار ہے، آپ 2 منٹ تشریف رکھیں، میں اسی متعلق آپ کا جواب دے، کوئی ایک تحریک لانی ہوگی، تب تک کے لیے ہم لوگ جو ہے پی این ڈی کی کمیٹی کو یہ مسئلے مسائل آپ ان کے ساتھ مل بیٹھ کر مطلب کہ ان پر بات کریں، اگر آپ لوگوں کی بات نہ سنی گئی تو اگلی سیشن میں آپ بے شک تحریک لائیں، میں آپ لوگوں کے اس پر اگلے سیشن میں آپ لوگ تحریک لائیں، میں نے ابھی رول میں پڑھائی ہے، ثنا بلوچ صاحب آپ رول میں دیکھ لیں، اس طرح اسپیشل کمیٹی جو ہے اس کے لیے ہم لوگوں کو، آپ لوگوں کو تحریک لانی ہوگی۔ اور رہی بات فائنل ہو جائے گی، اگر آپ لوگوں کے تحفظات دور نہ ہوئے تو بے شک آپ لوگ پھر، یہ صوبوں کے سب سے
منتخب نمائندے سب بیٹھے ہوئے ایک بحران کی کیفیت ہے۔ بلوچ صاحب میں محسوس بھی کر رہا ہوں، میں دیکھ بھی رہا ہوں، میں سن بھی رہا ہوں، مجھے پتا ہے آپ لوگوں کا، تو آپ مہربانی کر کے یہ اس پر جو ہے اس پر میں نے مطلب کہ اگلی دفعہ سیشن میں اگر آپ لوگوں کے تحفظات دور نہ ہوئے تو آپ بے شک تحریک لائیں، پھر جو ہے قانون کو جو کتاب کو دیکھتے ہوئے ہی پھر ہم لوگ یہ فیصلہ کر دیں گے۔ آپ رول میں چیک کریں، اس طرح کمیٹی نہیں بن سکتی، میں نے چیک کیا۔ آج آپ کا اجلاس ملتوی ہو رہا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اس صوبہ اسی بورانی کیفت میں ہو اور یہ صوبہ اسمبلی سے نکل کر سڑکوں پہ یہ احتجاج چلا جائے، آپ کی مرضی جناب اسپیکر۔ دیکھیں تب تک کے لیے آپ جو ہے پی این ڈی کمیٹی سے بات کریں اور اے سی ایس کے رپورٹس بھی آپ لوگوں کے پاس آ جائیں گے۔ جو یہ وسعت ہے، میں نے آپ کو بار بار کہا اس پی ایس ڈی پی کی، یہ دیکھیں یہ 28 سیکٹر پر مشتمل ہے، اس میں ایک دو سیکٹر شامل نہیں ہے، اور یہ سارا اسی یہ پی این ڈی خود ایز اے انسٹیٹیوشن، ہم نے پچھلی دفعہ آپ کو 10 مشورے دیے اس حکومت کو کہ آپ کی پی این ڈی دکیانوسی ہے، بلوچستان کی تباہی بربادی آپ کی وجہ سے نہیں ہے۔ سنا بلوچ صاحب، اس طرح کمیٹی کے لیے میں نے آپ کو بتا دیا، ایک تحریک پیش کی جاتی ہے اور تب تک کے لیے اگر آپ کے تحفظات دور ہیں بے شک کمیٹی ہم لوگ بنا دیں گے۔ ملک صاحب آپ خود بھی اسپیکر رہ چکے ہیں، آپ کو تو پتا ہے اس بارے میں۔ اسپیشل کمیٹی دیکھا جناب اسپیکر، ہاؤس کی طرف سے بار بار یہ بات آتی ہے کہ جی ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں، ہم آپ کی بات سننے کو تیار ہیں، ہم آپ کے مطالبات ماننے کو تیار ہیں۔ ایٹ دی کاسٹ آف ریپیٹیشن، ہم سوری مجھے دہرانا پڑے گا کہ ان فاضل دوستوں نے ابھی یہاں آپ کے سامنے کہا کہ آپ اپنا مطالبہ بتائیں، اسی سلسلے میں حکومت کی طرف سے 3 دفعہ کمیٹیاں بنی ہیں، وہ کمیٹیاں ہمارے پاس آئی ہیں، اور اگر جناب اجازت دیں تو میں بتاؤں کہ پہلی کمیٹی محترم منسٹر اسد اللہ اور میر ظہور بلیدی پہ مشتمل تھی۔ وہ آپ نے بیان کیا تھا ملک صاحب پچھلے سیشن میں، میں نے پہلے بھی کہا کہ میں نے یہ ساری چیزیں رکھی ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ کس طرح 3 دفعہ کمیٹیاں آتی ہیں، 3 دفعہ کمیٹیاں بیٹھتی ہیں، اس کا رزلٹ، اور یہ کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کو حقوق سے محروم نہیں کریں گے، یہ تو اپیرنٹلی ہمارے حقوق کو تسلیم کرنے کی بات ہی نہیں کرتے ہیں۔ اگر بات کرتے تو وہ جو 3 دفعہ کا کمیٹی آئی، کم از کم ایسے نہیں ہے کہ یہ سینئر لوگ بھی وزیر رہے ہیں، اور دنیا میں ایک کمٹمنٹ ایک بات ہوتی ہے، زبان ایک بات ہوتی ہے، جب آ کے زبان کرتے ہیں کہ جی ہم آپ کے ساتھ ہوں گے، ہم آپ کے حقوق کو غصب نہیں کریں گے، اور جب اپیرنٹلی ہمارے حقوق غصب ہوتے ہیں، ہمیں دیوار سے لگایا جاتا ہے، تو جناب اسپیکر پھر ہمارے پاس کون سی وہ چیز رہ جاتی ہے سوائے اس کے کہ ہم آپ کے نالج میں یہ ساری تفصیلات لائیں۔ اب یہ جو آج جو جناب کے سامنے کمیٹی بنی ہے، یا جو وعدہ ہوا ہے کہ پرسوں تک وہ لے آئیں گے، تفصیلات لے آئیں گے، میں آپ سے جناب اسپیکر صاحب عرض کرتا ہوں کہ یہ تفصیلات جس وقت یہ بن رہے تھے، جس وقت یہ سارے ڈیٹیلز مرتب ہو رہے تھے، کیا بحیثیت ممبر صوبہ اسمبلی، کیا بحیثیت نمائندہ ایک حلقے کے، کیا بحیثیت کلیکٹیو اپوزیشن، ہمارا یہ حق نہیں تھا کہ ہم یہ کہا جاتا کہ جی یہ چیزیں ہم ریلیز کر رہے ہیں، ہمیں انفارم تو کرتے، اور وہ بھی اس طریقے سے سیکرٹ ورڈز میں وہاں بھجوا دیا کہ ہمیں آپ کو درخواست دینی پڑی۔ جناب اسپیکر ہم نے آپ کو، ہم گئے ان کے پاس، اے سی ایس صاحب کے پاس، ان کے سامنے ہم نے درخواست پیش کی، جناب آپ نے صرف ان سے لکھیں فلاں فلاں، ہمیں ان کے ڈیٹیلز دے دیجئے، ہم نے ڈیٹیلز مانگے، اس نے کہا کہ نہیں جی میں تو نہیں دے سکتا ہوں، یہ آپ جا کر اسپیکر صاحب کو درخواست دیں۔ ہم واپس آئے، ہمارے ساتھی ساتھ تھے، ہم نے دوبارہ درخواست دی، اور درخواست میں انہوں نے چاہیے تو یہ تھا جناب اسپیکر کہ وہ فوری طور پہ بلا لیتے، کمپیوٹر کے کلک سے ساری تفصیلات ان کے پاس تھیں، وہ ہمیں پرووائڈ کرتے تو آج اسی پہ بحث ہوتی، لیکن وہ بھی آج
دو دن کے بعد پتہ نہیں وہ ایکسپلینیشن کس طریقے سے, جب ہم پرانے وعدوں کو دیکھتے ہیں, جب ہم پرانی باتوں کو دیکھتے ہیں تو یہی بات آ جائے گی جناب کہ اس سے کیا ہوگا. تو اس لیے اب ہمارا ایسا نہیں ہے کہ ہم صرف یہاں آ کر جذباتی ہو کر ہم کوئی بات کرتے ہیں, ہم نے یہ ساری چیزیں دیکھ لی ہیں, ہم یہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں. تو اس لیے میری گزارش ہے کہ جب ہمیں اس بات کی یقین دہانی نہیں کرائی جاتی, جب وہ تو ایک کمیٹی ہے, پی این ڈی کی کمیٹی ہے, ٹھیک ہے کمیٹیاں تو ساری 19 کمیٹیاں ہیں, کمیٹیاں تو چل دی رہیں گی. اب پی این ڈی میں ہمارے دو ساتھی ہیں, ان کے پانچ ساتھی ہیں, آپس میں ڈسکس کر لیں گے چیئرمینشپ پھر بھی ان کا ہے. تو بجائے اس کے کہ اس طرح لینتھی رستے سے ہمیں ستایا جائے, بجائے اس کے کہ اس لینتھی طریقے سے ہمیں, اگر ہمارے حقوق کی جس وقت یہ اعلان بھی کرتے ہیں کہ ہم آپ کے حقوق تسلیم بھی کرتے ہیں, جب یہ بات مانتے بھی ہیں کہ ہم آپ کو ایم پی اے سمجھتے ہیں, جب یہ بات یہ مانتے بھی ہیں کہ ہم آپ کو ریپریزنٹیٹیو سمجھتے ہیں, تو پھر ہمارے ساتھ اس قسم کا ظلم تو نہیں ہونا چاہیے. یہ تو آپ ہمارے یہ بیٹھے ہمارے ساتھ, کیا ان کے مراعات ہیں تو اپنے لیے نہیں, ہمارے علاقوں میں کیا کچھ دیا جا رہا ہے, ان کی وہ لوگ بھی تو ترقی کے اقدار ہیں. تو یہ ساری وجہ سے یہ ہمارا جو احتجاج ہے وہ ملک صاحب آپ کا احتجاج نہیں ہے. آپ کی بات میں نے سنی, آپ سب لوگوں نے فرمایا, ملک صاحب نے بھی فرمایا. اب میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو اصغر خان ہے, اگر انہوں نے آپ کے تحفظات دور نہ کیے ہر حوالے سے, تو اگلی دفعہ بے شک آپ لوگ تحریک لائیں, قانون میں یہ چیز ہے اسپیشل کمیٹی, اس کے لیے ایک تحریک لانی ہوتی ہے. آپ خود سپیکر رہ چکے ہیں. میں نے ہمارے مطالبات, ہمارے جو تحفظات ہیں وہ تو کسی نے بھی نہیں دور کیے, تو اصغر صاحب تو اپنی کمیٹی کا دفاع کریں گے اور تو آگے کیا کریں گے. جی تھوڑا سا اگر ایڈ اپ کر دوں, اگر واقعی بہت عرصے سے کچھ ٹائم سے لاسٹ ٹائم پہ بھی ایک بڑی تفصیلی بات ہوئی تھی, کچھ چیزیں اس میں میرے خیال مکس اپ ہو رہی ہیں اور میرے خیال اس کو میں تھوڑا سا ایڈریس کرنا چاہوں گا. ایک طرف پی ایس ڈی پی اور اس کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے, اس کا میکینزم کیا ہونا چاہیے, وسائل علاقے پاکستان بلوچستان میں اور بلوچستان کے لوگوں کو کیا حصہ ملنا چاہیے, کس علاقے, ایک اوور آل براڈ پی ایس ڈی پی کے پروپوزل ہے جس کو ثنا بلوچ صاحب نے دیا تھا, وہ ایک ڈفرینٹ سبجیکٹ ہے. پھر ایک طرف ایک سبجیکٹ اس پی ایس ڈی پی سے مراد ہے, جس کی طرف تھوڑا بہت لیڈر آف دا اپوزیشن ابھی اشارہ کر رہے ہیں, کہ یہ جو ریلیزز, یہ آتھرائزیشنز اور جن جن علاقوں میں کام جا رہے ہیں, اس کے حوالے سے اپوزیشن کو ایک ویسے ہی اپنی طریقے سے ان کو کانفیڈنس میں تھوڑا لینا چاہیے. پھر ایک طرف ایک بات ہے کہ حلقوں کے اندر سیاسی ایڈمنسٹریٹو یا کسی اور کے حوالے سے مداخلت یا جو بھی کام ہے وہ ہو رہا ہے, تو یہ چار پانچ چیزیں ہیں, یہ ایک کمیٹی کی چیزیں نہیں ہیں. دیکھیں جی ایک بڑا سمپل ہے, میرے خیال سے اس ہاؤس سے مقدس سب سے بڑی چیز یہ ہاؤس خود ہے. پہلی دفعہ میرا خیال یہ کریڈٹ بھی آپ کو بھی جاتا ہے, اپوزیشن اگر ہمارے ساتھ اتفاق یا ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرتی تو یہ ہم بھی نہیں کر سکتے تھے. میرا خیال بلوچستان کی ہسٹری میں اتنی جلدی کمیٹیاں کبھی بنی نہیں ہیں جو اس دفعہ بن رہی ہیں. پچھلی گورنمنٹس میں ڈھائی سال بعد, شاید دو سال بعد, ڈیڑھ دو سال تین سال بعد کمیٹیاں بنی, اور یہ کمیٹیاں آپ اسلام آباد جائیں, سینٹ میں جائیں, نیشنل اسمبلی میں جائیں, وہ اسپیکر صاحب سے منت کرتے ہیں کہ جی اس کو کمیٹی کو, اسٹینڈنگ کمیٹی کو بھیجیں. اب ہم نے ابھی تک کمیٹیز بنائی نہیں ہیں, اب فائنلی بنا چکے ہیں, اب بہت ساری کمیٹیز نوٹیفائی ہو چکے ہیں. میری اپوزیشن سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ ہمیں تین طریقوں سے اس کو دیکھنا چاہیے. جو معاملات اس پی ایس ڈی پی میں قانونی حوالے سے اور پی ایس ڈی پی کے حوالے سے ہیں, ان کو ہمیں پی ایس ڈی پی کمیٹی میں ڈسکس کرنا چاہیے, اسٹینڈنگ کمیٹی میں ڈسکس کرنا چاہیے, اے سی ایس اس میں آئیں, سیکٹری حضرات آئیں. جس طرح میرے فاضل دوست ثنا بلوچ نے کہا تھا کہ یہ پی این ڈی کے دائرہ کار سے بہت دور ہے, یہ کتاب پی این ڈی نے بنائی ہے تو اس کے دائرہ کار سے دور نہیں ہو سکتا. اگر انرجی بھی ہے تو اسی کے اندر ہے, اگر اس کے اندر ہیلتھ ہے تو اسی کے اندر ہے, اگر ایجوکیشن ہے تو اسی کے اندر ہے. اور پی ایس ڈی پی نام ہے ڈیولپمنٹ کا, پالیسی میکنگ کا نہیں ہے. پالیسی میکنگ ایک ٹوٹل ڈفرنٹ سبجیکٹ ہے, اور کمیٹیز کا عموماً کام ہی یہی ہوتا ہے. کمیٹیز میں جب بھی اسپیکر صاحب کسی چیز کو ریفر کرتے ہیں, ان کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ اسٹینڈنگ کمیٹی میں معاملہ جائے,
سٹینڈنگ کمیٹی اپنی روٹ ایک اپنی ایک رپورٹ ترتیب بنائے گی اور اس رپورٹ کے اندر اپنے سجیشنز پیش کرے گی کہ جی اس کتاب میں یہ چیزیں ہمیں اس میں شک ہے. جہاں تک دوسری چیزیں ہیں وہ اس کمیٹی کا دائرہ کار میں نہیں آتی ہے, وہ ہم اور آپ ویسے بھی بیٹھ سکتے ہیں, اس کی رولنگ کبھی اسپیکر صاحب نہیں دیں گے کہ لیڈر آف اپوزیشن یا لیڈر آف دی ہاؤس بیٹھ کے ان چیزوں پہ فیصلہ کریں کہ مثال کے طور پر کسی حلقے میں جو اے سی ہے وہ ٹرانسفر کیوں ہے, ایس ایچ او صاحب وہاں پہ جو گئے ہیں وہاں کے ایم پی اے کو پتہ نہیں ہے, یا فلاں اسکیم جو ہو رہی ہے اس کی انوگریشن کسی اور نے کیوں کر دی. یہ چیزوں کے لیے تو کمیٹیاں نہیں بنتی کیونکہ یہ دائرہ کار ہی نہیں بنتا ہے اور یہ کسی رولنگ میں بھی نہیں آ سکتا ہے. یس اسپیشل کمیٹی آپ اس طرح بنائیں گے, آپ کی سیکریٹریٹ زیادہ بہتر ہے کہ جب کوئی اسٹینڈنگ کمیٹی کسی سلوشن پہ نہیں آتی ہے اور اپوزیشن اور گورنمنٹ میں پھر بھی ایک ماذرائی چلتی ہے کسی خاص سبجیکٹ کے حوالے سے, ہمیں ڈیفائن کرنا ہوگا. ہم اس کو بالکل وائڈ اسپریڈ نہیں کر سکتے, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی ہم سریاب کے روڈ کو بھی ڈسکس کریں گے, ہب کے سیوریج کو بھی ڈسکس کریں گے, ہم قلعہ عبداللہ میں جو ایک ٹیوب ویل لگا ہے اس پہ بھی بات کریں گے. یہ تو پھر اتنا بڑا وسیع ہے تو یہ تو میں خیال پانچ سال میں کمیٹی کبھی اپنا کام بھی پورا نہیں کرے گی. میرا اپنا مشورہ ہے کہ ہم اس کو تین چار چیزوں میں حصہ لیں. وہ تین چار چیزیں یہ ہیں کہ جو چیزیں ایک اسٹینڈنگ کمیٹی کے جورسڈکشن میں اس کتاب کے حوالے سے جہاں اپوزیشن ہو سکتا ہے ہمارے ممبر بھی آپ کے ساتھ اس میں شریک ہو اور وہ یہ کہیں کہ جی ہمیں ان چیزوں کی کلیریفیکیشن چاہیے ایز اسٹینڈنگ کمیٹی ممبرز, وہ پورا اس کا حق ہے کیونکہ ہم اس رپورٹ کو پھر اس ہاؤس کے اندر لا کے پٹ کریں گے. آپ کی بھی جو ایک رپورٹ بنے گی اور اس پی ایس ڈی پی کے حوالے سے جو بھی آپ خدشات اس میں سے نکالیں گے آپ اس ہاؤس میں آئیں گے, اس رپورٹ کو مرتب کریں گے, اس رپورٹ کو آپ سب سائن کریں گے, اسپیکر صاحب کے لیے پیش کریں گے اور ہاؤس میں پھر آپ کا ایک ممبر باقاعدہ اس پہ بحث کرے گا اور شاید اس کے لیے ایک دن بھی رکھا جائے گا. جہاں تک دوسری چیزوں کے معاملات ہیں کہ ہم نے سیاسی حوالے سے ایک اپوزیشن کا جو ایک طریقہ کار ہوگا اس گورنمنٹ میں ان کا کیا ایک حصہ دار ہوگا, ان کے علاقوں میں کیا کام ہوگا کیا نہیں ہوگا, وہ ہمیشہ آؤٹ آف دس ان کو لیا جاتا ہے اور اس پہ ڈسکشنز ہوتی ہیں. جیسے ابھی سردار صاحب آپ سے ملے, ہمارے کچھ اور ممبر بھی آپ سے ملے, لیکن وہ کمیٹی تو ڈیسائیڈ نہیں کرے گی. یعنی کہ کمیٹی اگر ہم بنائیں گے اور کمیٹی یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کس حلقے میں کیا پیسے دینے ہیں, پہلی بات ہے کہ حلقہ وائز تو ہم پیسے دے ہی نہیں سکتے, ہم کسی طرح ڈیفائنڈ نہیں کر سکتے, یہ تو رولز آف بزنس میں نہیں لکھا ہوا ہے. پلاننگ کمیشن کا اگر آپ پورا ایک ماڈیول نکال لیں جس کے اوپر یہ پی ایس ڈی پی بنتی ہے, ان کے حوالے سے اگر ہم دیکھا جائیں تو ہماری ساری بحث بامعنی رہے گی کیونکہ ہم اس کمیٹی میں تو یہ بولیں گے جی مجھے تو پتہ ہی نہیں میرے حلقے میں کیا کام ہو رہا ہے, تو وہ بولیں گے جی رولز میں تو اس کی گنجائش ہی نہیں, آپ کو پتہ ہونا بھی نہیں چاہیے. اگر آپ کو کسی چیز کا معلومات لینی ہے آپ اپنے اسمبلی میں اس کو ایز اے کوشچن لائیں, کوشچن کے جواب لیں, اس آدمی کے ٹرانسفر کیوں ہیں, فلاں کام کیوں ہو رہا ہے, اس کی تفصیل کیا ہے, اس کی لاگت کیا ہے, کانٹریکٹر کون ہے, کتنی جابز دی گئیں, کس طریقے دی گئیں, ریکروٹمنٹ کمیٹی کیا دی, اسٹینڈنگ کمیٹی کو ریفر کی جائے, اور ان سب چیزوں کا اگر کوئی رزلٹ نہ لکھے تو اسپیکر صاحب ایک ڈیسیجن لے سکتے ہیں کہ میرے خیال ایک بہت بڑی کمیٹی بنانی چاہیے جو اس ایشو کو ایڈریس کرے, اگر ہم نے ان کو اس طرح دیکھنا ہے, ورنہ یہ بحث مباحثہ میرا خیال ہمارا آپ کا اسی طرح چلتا رہے گا. میرا اپنا ایک ذاتی ہے کہ ہمیں اس ہاؤس کو ان کمیٹیز پہ اپنا ٹرسٹ ڈالنا چاہیے. دیکھیں آپ کے زیادہ تر تو آپ کے ممبرز اس میں ہیں, ہمارے تو بہت سارے ممبرز پھر بھی ٹریجری بینچز میں ہیں, کوئی منسٹر ہیں, کوئی ایڈوائزر ہیں, کسی نہ کسی حوالے سے حکومتی معاملات میں انوالو ہیں اور اپنا کام کر رہے ہیں, لیکن آپ کے جتنے ممبرز ہیں وہ ان کمیٹیز کے علاوہ ان کی کوئی اسٹینڈنگ نہیں ہے. یعنی کہ ہم ایک طرح سے اپنی کمیٹیز پہ اپنا فیتھ نہیں ڈال رہے, ہم اپنی کمیٹیوں پہ اعتماد نہیں لا رہے, تو بہتر ہے آپ اپنی جتنی کمیٹیاز ہیں ان کے نوٹیفیکیشنز کرائیں, ان کی میٹنگز بلائیں, ہر سبجیکٹ کو ڈسکس کریں اور وہ ہی سب سے بڑا فورم ہے, اور اس کمیٹی کا جو بھی ایک رزلٹ آئے گا اس پہ آپ اسی طرح بحث کریں. اسپیکر صاحب کسی بھی سبجیکٹ کے لیے پورا دن بھی رکھ سکتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے جی ہماری کمیٹی ہوئی, کمیٹی کی ترتیب آئی, ہو سکتا ہے آپ راضی بھی ہو جائیں, ہو سکتا ہے آپ نہیں بھی ہوں, اور پورا دن رکھا جائے گا, پھر اس پہ بحث بھی کی جائے گی, پھر بات بھی کی جائے گی. میرے خیال سے جی ثنا صاحب جس بات کی طرف تھوڑا سا بات کر رہے تھے وہ ایک کام ایسا ہے جو حکومت کرتی ہے, یعنی کہ اگر ہم پانچ سال کا ایک پلان بنائیں, دیکھیں وہ پلان اچھا بنائیں برا بنائیں حکومت اس کی ذمہ دار ہوتی ہے, ہر سال بجٹ میں اس کو پیش کرتی ہے, اس پہ ووٹنگ ہوتی ہے, اپوزیشن اس کو ڈیبیٹ کرتی ہے,
ہمارے ساتھ اتفاق بھی کر سکتی ہے, اتفاق نہیں بھی کر سکتی. اس کا کریڈٹ ہوگا ہم لے جائیں گے, اس کا کریڈٹ نہیں ہوگا وہ ہم اس کا نقصان بھی ہم اٹھائیں گے, اپوزیشن کبھی نہیں اٹھائے گی. یس, اپوزیشن اپنی اسٹینڈنگ کمیٹیز کے تھرو, اپنی بجٹ کمیٹیز کے تھرو اپنی سفارشات ضرور دے سکتی ہیں. ثنا صاحب یقینی طور پہ ان اسٹینڈنگ کمیٹیز, کیونکہ ہر اسٹینڈنگ کمیٹی کی ایک رپورٹ آئے گی, ایجوکیشن پالیسی پہ آئے گی, ہیلتھ پالیسی پہ آئے گی, ریکروٹمنٹ پہ بھی آ سکتی ہے, ڈیولپمنٹ میں بھی آ سکتی ہے, اور اس میں بہت ساری, جیسے ہم نے نیشنل اسمبلی میں بھی دیکھا ہے اور سینٹ میں بھی دیکھا ہے, بہت ساری تجاویز ایسی آتی ہیں جن کو گورنمنٹ پھر اون کرتی ہے اور ہاؤس پہ اس کو اکنالج بھی کرتی ہے. تو میرے خیال ہم اس طریقے کار سے اگر اس ہاؤس کو چلائیں گے, یہ ہاؤس بہت اچھا چلے گا. اور آپ یقین جانیے گا, کیونکہ ہمارے بہت سارے ایسے ممبرز ہیں جو پہلی دفعہ ہیں, جو پہلی دفعہ ایم پی اے بنے ہیں, اور شاید ان کو ایکسپیرئنس نہیں ہے اسٹینڈنگ کمیٹیز کا. میں تو آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا, حالانکہ اپوزیشن گورنمنٹ کی طرف سے ہم کبھی کبھی یہ بات کہہ نہیں سکتے, آپ اسٹینڈنگ کمیٹیز کے اپنے رولس کو پھر سے فریم کریں. سکندر صاحب ماشاءاللہ اسپیکر رہ چکے ہیں, آپ کے جو رولز ہیں وہ فریم ہی بہت عرصے سے نہیں ہوئے, تو آپ اپنی اس میں طریقہ کار کو اور وضع کریں اور بہتر کریں, اسٹینڈنگ کمیٹیز کو مزید اختیارات دیں, ان کا جورسڈکشن بنائیں, طریقہ کار بنائیں. آپ سینٹ میں جائیں, آپ نیشنل اسمبلی میں جائیں, میں اور آپ بہت دفعہ جاتے ہیں, بہت اتھارٹیٹیو کمیٹیز ہوتی ہیں, سب کو بلاتی ہیں. تو میرا ایک مشورہ جی چونکہ یہی ہوگا کہ ابھی پہلی کمیٹیز بنی ہیں, پہلی کمیٹیز پہ کوئی چیز ڈسکس ہی نہیں ہوئی ہے, کوئی بات ہی نہیں گئی ہے, اور ہم اس کمیٹیوں کو نظر انداز کر کے ہم پھر بولیں کہ جی کہیں اور جائیں, اعتماد کریں اپنی کمیٹیز میں, میرے خیال چیزوں کو بھیجیں تاکہ اس میں چار دن لگائیں, پانچ دن لگائیں, ایک بحث مباحثہ کریں, سیکٹریز کو بلائیں, آفیسز کو بلائیں, ایک رپورٹ ترتیب دے دیں ایک ہفتے دس دن کے اندر, کل میرے خیال آپ ریکوزیشن بھیج دیں تو چیئرمین کنسرن اپنی میٹنگ بلائیں گے اور ہم اگلے اجلاس میں اس پہ آپ بات بھی کر سکتے ہیں, اور جہاں اگر کوئی ہاؤس مطمئن نہیں ہوتا اسپیشل کمیٹی ڈیفینیٹلی اس سچویشن کے بعد ایک بن سکتی ہے. یہ کمیٹی اسپیسیفک محکموں کے لیے ہیں, یہاں مسئلہ اس کا نہیں ہے, یہاں مسئلہ ہے اپوزیشن کے ارکان کے حقوق کے تعین کا. یہ نہیں ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ کس, یعنی اس, اور یہ اعتماد دینے کا کہ جی واقعتاً اگر ہم اس ہاؤس میں کوئی بات کریں گے یا کوئی کمیٹی بھیجیں گے یا آپس میں ساتھی بیٹھیں گے تو ہم باہم اعتماد کی فضا میں ہوں گے. جھگڑا اس پر ہے, کمیٹیاں تو اب سے کام کریں گی اور یہ کام کرتی رہیں گی, لیکن جو ہمارا عدم اعتماد کی فضا ہے, جو ہمارا یہ جو اعتماد کا فقدان ہے, اس کے لیے تو سوائے اس کے کہ یا تو وہاں سے ہمیں جس طرح زبانی تو کہا جاتا ہے کہ جی ہم آپ کی ہر حیثیت کو تسلیم کرتے ہیں, لیکن پریکٹیکلی نہیں. یہ میں عرض کرتا ہوں کہ اگر وزیر اعلیٰ صاحب یہ مہربانی فرمائیں کہ اس کے تعین کے لیے جس طرح انہوں نے پہلے کمیٹیاں دو تین دفعہ بھیجی ہیں وہ بلا نتیجہ رہی ہیں, اب وہ اس قسم کی کوئی کمیٹی بنائیں جو با اعتماد, یہ اعتماد بن جائے گا, اس کے بعد کمیٹیوں میں تو ویسے بھی کام ہوتے رہیں. ملک صاحب شکریہ آپ کا. لیکن صرف یہ ہے کہ ہمارے حلقوں میں جو مداخلت ہو رہی ہے میرے خیال میں ہم سے زیادہ جام صاحب کو پتا ہے. ملک صاحب ایک منٹ جناب اسپیکر صاحب, ایک عرصے سے میرے خیال میں سریاب میں تھوڑا بہت جو خیرات اور صدقات کے حوالے سے وہ جو ڈاکٹر مالک کے دور میں شروع ہوا تھا, اس وقت صرف وہاں پہ ڈرین بنائی گئی تھی, ان کے روڈ بننے تھے, اس کے لیے کوئی پیکیج کا اعلان ہوا تھا, اور اس کی میں نے جام صاحب کو کئی دفعہ دعوت بھی دی کہ اب آ جائے. سب سے پہلے تو مداخلت یہ ہے کہ ہماری پی ڈی کا جو ہے وہاں سے ٹرانسفر ہو گیا, ایک پی ڈی چلا گیا, دوسرا پی ڈی آ گیا, اب اس کے نیچے جو کام کرتا ہے ڈپٹی, آپ اس کو پروجیکٹ. ملک صاحب اس کے لیے آپ لوگ کچھ بندے جا کر مل لیں گورنمنٹ سے. آپ کی ذکر کرتا ہے ایک منٹ,
تو میں اس کو گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ اب آپ ہی کے بندے ہیں آپ, میں ان کا نام بھی اس فورم پہ بتاؤں گا کہ آپ ہی نے ان کو اپوائنٹ کیا ہے. آغا عمر احمد زئی جو الیکشن میں ہار گئے اس کے کہنے پہ, جس دن آپ نے, آپ کہتے ہیں کہ میں نے آپ کے حلقے کو جو ہے کارپوریشن میں شامل کیا, جس دن آپ نے شامل کیا دوسرے دن وہ پریس کانفرنس کر کے اعلان کرتا ہے کہ یہ کریڈٹ ہم نے لیا, اور اب بھی اس کے لوگ جو ہے بالکل جام صاحب ہمارے گلی کو, ہمارے گلی کوچوں میں, ایک منٹ نو بج گئے. نہیں تو جام صاحب کے, جام صاحب قائد ایوان جب بات کرتے ہیں اس کے بعد ختم ہو جاتا ہے, ملتوی ہو جاتا ہے اجلاس. اب میں گورنر کا حکم نامہ آپ لوگوں کو پڑھ کر سناتا ہوں. In exercise of the power conferred on me by Article 109B of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan 1973, I, Justice Retired Amanullah Khan Yasin Zai, Governor Balochistan, hereby order that on conclusion of business, the session of the Provincial Assembly of Balochistan shall stand prorogued on Tuesday, the 2nd April 2019. اب اسمبلی کا اجلاس غیر معینہ تک ملتوی کیا جاتا ہے.